آدمی دین کی بات کو دل سے سنے، سب سے پہلی بات یہ ہے کہ آدمی دین کی بات کو دل سے سنے، اس لیے کہ دل سے جو بات سنی جاتی ہے مشینری اس کا روپ لے لیتی ہے۔ اسی لیے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی دعاؤں میں ہے، اللہم اقبل بقلبی الی دینک، اے اللہ مجھے میرے دل کے ساتھ دین کی طرف متوجہ کر، اس لیے کہ جو چیز دل میں اترتی ہے وہ اپنا اثر دکھاتی ہے، اور جو چیز دل میں نہ اترے باہر ہی باہر رہے وہ اپنا اثر نہیں دکھاتی، یہ عقلی بات ہے۔ دوسری بات ہے تصدیق کے ساتھ سننا، کہ جو بات قرآن اور حدیث کی روشنی میں کہی جا رہی ہے وہ حق ہے، حق ہے، حق ہے، اسی میں میری نجات ہے، اسی میں میرے گھر والوں کی نجات ہے، اسی میں میرے محلے والوں کی نجات ہے، اسی میں میرے شہر والوں کی نجات ہے، اسی میں میرے ملک والوں کی نجات ہے، اور اسی میں پوری دنیا میں بسنے والے انسانوں کی نجات ہے۔ والذی جاء بالصدق وصدق به اولئک هم المتقون، حضور صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی طرف سے حق لے کر کے آئے ہیں، ہم سب مل کر کے اس کی تصدیق کریں گے۔ تیسری بات ہے فیصلے کے ساتھ سننا، کہ آج تک کی زندگی لاوبالی پن میں گزری، غفلت میں گزری، تیری میری میں گزری، خواہشات کی تابے داری میں گزری، رسم و رواج کی پابندی میں گزری، آج سے میرا یہ فیصلہ ہے کہ مجھے 100% دیندار بن کر کے جینا ہے، اور اپنے گھر والوں کو 100% دیندار بنانا ہے، اپنے محلے والوں کو، اپنے شہر والوں کو، اور اپنے ملک والوں کو، اور جہاں تک اللہ توفیق دیں، اللہ بساط دیں، اللہ ہمت دیں، اللہ قوت دیں، جان کی ضرورت پڑے گی جان لگائیں گے، مال کی ضرورت پڑے گی مال لگائیں گے، صلاحیتوں اور استعدادوں کی ضرورت پڑے گی صلاحیتیں اور استعدادیں لگائیں گے، اوقات کی ضرورت پڑے گی اوقات لگائیں گے، تاکہ دین 100% میری زندگی سے لے کر کے پوری دنیا میں بسنے والی انسانیت میں آ جائے، اس کے لیے آج سے میرا یہ فیصلہ ہے۔ اس فیصلے کے ساتھ اگر بات سنی جائے گی تو اللہ راہوں کو کھول دیں گے، رکاوٹوں کو دور کر دیں گے، پریشانیوں کو ختم کر دیں گے، اور اللہ آسانی سے آسانی پیدا کرتے چلے جائیں گے۔ اللہ ان چیزوں کی رعایت کے ساتھ مجھے بھی کہنے کی توفیق نصیب فرمائے، آپ کو بھی سننے کی توفیق نصیب فرمائے۔ الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیہ ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. فقال سبحانه وتعالى قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمر وأنا أول المسلمين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم لا يؤمن أحدكم
حتی یکون هواه تبعا لما جئت به. فقال: من خاف ادلج، ومن ادلج بلغ المنزل، الا ان سلعه الله غاليه، الا ان سلعه الله الجنه، او كما قال عليه الصلاه والسلام. میرے محترم بزرگ اور دوستو، اللہ کی بہت بڑی نعمت ہمیں ملی ہے، لیکن اس کا احساس بہت کم لوگوں کو ہے، اور اس نے اس نعمت کی شکریہ کی توفیق بھی بہت کم لوگوں کو ملتی ہے، اس لیے کہ اس کے نعمت ہونے کا استحضار نہیں ہو رہا ہے. جب نعمت کا استحضار نہیں ہوگا تو اس نعمت کا شکر بھی کیا آدمی ادا کرے گا، اور اس سے بڑی کوئی نعمت نہیں. اور وہ نعمت اسلام کی ہے. ہر ایک آدمی خود سوچ لے کہ میں نے کتنی مرتبہ اس نعمت اسلام کا شکریہ ادا کیا ہے. اسی لیے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں اس شکریہ کے لیے اس انداز سے متوجہ کیا ہے کہ جیسے ہم بچوں کو مٹھائی دے کر کے، بتاشے دے کر کے ان سے کوئی کام کراتے ہیں، ایسے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں اس نعمت کا شکریہ بھی اس انداز سے بتایا ہے. لیکن اس میں بھی بہت کم لوگ اس دعا کو جانتے ہیں. ہم جب کھانا کھا چکتے ہیں تو اس کے بعد ہمیں کہا گیا ہے الحمدللہ الذی اطعمنا وسقانا، یہ پڑھو. یہ تمام تعریفیں، سبھی تعریفیں اس ذات کے لیے ہیں جس نے ہمیں روٹی دی اور ہمیں پانی دیا. پھر اس کے بعد آگے کہہ رہے ہیں پانی کا تذکرہ کر کے اور روٹی کا تذکرہ کر کے کہ بھائی روٹی کھا کر کے تو اسلام کو یاد کر لو، پانی پی کر کے تو بھی اسلام کی نعمت کا شکریہ کر لو. تو آگے کہا جا رہا ہے وجعلنا من المسلمین، سبھی تعریف اس ذات کے لیے ہیں کہ جس نے ہمیں اسلام کی دولت دی، ہمیں مسلمان بنایا. تو یہ سب سے بڑی نعمت ہے اور اللہ کی طرف سے سب سے بڑا انعام ہے، اس سے بڑا کوئی انعام نہیں ہے. شرط یہ کہ آدمی اس کو ہمیشہ استحضار میں رکھے. تو ہمیشہ استحضار میں رکھنے کی وجہ سے آدمی کی اس نعمت میں بڑھوتری ہوگی. اسی لیے امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ علیہ یوں فرماتے ہیں، دیکھو اللہ نے قاعدہ مقرر کیا ہے کہ تم شکر کرو گے تو اللہ نعمت کو بڑھائیں گے. تو جتنی ایمان کا شکر، جتنے اسلام کا شکر، اتنا ہی اللہ ایمان کو بڑھائیں گے، اتنا ہی اللہ اسلام کو بڑھائیں گے. اور پھر آگے یوں فرماتے ہیں کہ جب یہ اس کو شکر میں لائے گا اور اس کو تذکروں میں لائے گا اور اس کو دل میں جگہ دے گا اور اس کو ہمیشہ یاد رکھے گا تو موت کے وقت بھی اسی نعمت پر یہ اللہ سے ملے گا. یہ بہت بڑی نعمت ہے اور بہت بڑا اللہ کا انعام ہے. اب اس کا اعلان حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے اللہ نے کروایا، حالانکہ اللہ یہ حکم نبی دیتے ہیں تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم خود امت کو بتاتے، لیکن آپ سے کہلوایا قل، یہ مقولہ اہمیت پر دلالت کر رہا ہے کہ یہ کتنا طاقتور لفظ ہے اور کتنی طاقتور بات ہے کہ آپ سے یوں کہا جا رہا ہے کہو ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین، واقعی بے شک میری نماز اور میری تمام تر عبادتیں اور میرا جینا اور میرا مرنا کس کے لیے،
کے لیے جو تمام عالم کا رب ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، اس کا کوئی سہیم نہیں، اس کا کوئی بدل نہیں، وہ بھی ذالک عمر، اسی کا مجھے حکم دیا گیا ہے اور اسی کا میں پابند بنایا گیا ہوں۔ آگے کیا کہہ رہے، وانا اول المسلمین، کہا میں مسلمانوں میں اول، یہ زمانی نہیں ہے کہ اولیت زمانے کے اعتبار سے نہیں ہے، یہ اولیت مرتبے کے اعتبار سے ہے، اور اگر زمانے کے اعتبار سے بھی لیا جائیں تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہی اول مسلمانوں میں ہیں۔ میں تفسیر میں نہیں جاتا، علماء نے بڑی عجیب و غریب گہری باتیں لکھی ہیں کہ سب سے پہلے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے نور کو پیدا کیا اور پھر اس نور سے کائنات کو بنایا، اور جب الستو میں اعلان ہوا تھا تو اس وقت سب سے پہلے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا قالوا بلا، تو زمانے کے اعتبار سے بھی اولیت حاصل ہے اور مرتبے اور رتبے کے اعتبار سے بھی اولیت حاصل ہے۔ بہرحال اس میں بہت زیادہ علوم ہیں اور لمبی چوڑی تفسیر ہے، صرف میں ترجمہ اور کچھ مطلب بیان کر کے آگے بڑھتا ہوں کہ اس میں ایک تو یہ کہا میری نماز اور آگے کا میری تمام تر عبادتیں، تو عبادتوں میں نماز آ گئی، لیکن نماز کو محتم بشان ہونے کی وجہ سے اور نماز کی اہمیت ہونے کی وجہ سے نماز کو علیحدہ بیان کیا اور پھر تمام عبادتوں کو بیان کیا، پھر آگے محیائے وماتی، یہ دونوں چیزیں اختیاری تھی، اور محیائے وماتی زندگی اور موت یہ غیر اختیاری ہے، تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ کہلوایا اور آپ کے واسطے سے پوری امت سے یہ کہلوایا کہ اللہ جیسے تو تکوینی چیزوں میں متصرف حقیقی ہے، تیرا تصرف ہے اس میں، ہمارا کوئی تصرف نہیں، ہماری کوئی چاہت نہیں۔ ارے کوئی آدمی اپنی چاہت پر زندہ رہتا ہے، کوئی آدمی اپنی چاہت پر مرتا ہے، یہ کہا نہیں، اس میں پورا تصرف اللہ کا ہے۔ تو فرمایا ایسے ہی اختیاری جتنے کام ہیں ان اختیاری کاموں میں بھی ہم تصرف کرنے والا اللہ کو ہی جانے، کہ اس میں ہماری کوئی چاہت نہ ہو، اس میں ہماری کوئی مرضی نہ ہو، اور اس میں ہمارے عقل کے گھوڑے نہ دوڑائے جائیں، ہم شریعت کو عقل پر رکھ کر نہ سمجھیں، اور اس میں علتیں اور حکمتیں اور اسرار نہ ڈھونڈیں کہ اس حکم میں کیا حکمت ہیں، اس میں کیا رموز ہیں، اس میں کیا اسرار ہیں، بس اللہ کا حکم ہے اس لیے کرنا ہے۔ تو یہ جو دین گئے قربانی کے، اس قربانی کے دین میں یہی تو سبق پڑھایا گیا، قربانی کی روح کیا ہے؟ قربانی کی روح فناء نفس ہے، اپنے آپ کو فنا کر دینا، خواہش کو فنا کر دینا، اور فناء نفس کیا ہے؟ اپنے نفس کے خلاف چلنا۔ اب اس قربانی سے سبق دیا گیا، لیکن علم ہم نے پڑھا نہیں، علماء کی صحبت میں رہے نہیں، ان سے مسائل پوچھے نہیں، اس لیے اس کی روح بھی نہیں معلوم ہوئی۔ تو اتنی بڑی روح ہے اس کی، اب آپ دیکھ لو یہ روح کیوں ہے، یہ کس کے بدلے میں یہ قربانی دی گئی؟ یوں فرمائے یہ قربانی نفس کے بدلے میں دی گئی ہے، نفس کے بدلے میں، کہ نفس کو فنا کر دو۔ لیکن شریعت نے کرم فرمایا، فضل فرمایا کہ اس جانوروں کو نفس کا بدل قرار دے دیا، اور ہم سے اتنا کہا نفس سے نکلو، خواہشات سے نکلو، من مانی سے نکلو۔ تو فرمایا اختیاری چیزوں میں بھی ہم اللہ کو تصرف کرنے والا جانے کہ اللہ تیری طرف سے
हमारे ऊपर जो हुक्म आयद होते हैं हम उसी को करेंगे, उसमें न हमारी अक्ल आयद होगी, न इसमें हमारी ख्वाहिशात आयद होगी और न इसमें दुनिया के रस्म और रिवाज आयद होंगे और न दुनिया में किसी के ताने आयद होंगे और न दुनिया में किसी की चौधरा जाहिर होगी। फिर आगे कह रहे हैं किसके लिए ये हो गया, किसके लिए? कि उस अल्लाह के लिए जो तमाम आलम का रब है। ये कहकर के बड़ी अजीब और गरीब बात कही गई है, क्योंकि जब अल्लाह तुम्हारा रब है, तुम्हारा खालिक है, तो उसने तरबियत ही के लिए अहकाम दिए हैं, तरबियत के लिए करने के हुक्म दिए हैं और न करने के लिए कहा गया है, तो कहीं मुरब्बी भी ऐसे कोई अहकाम दिया करता है, ऐसे अवामिर दिया करता है कि जिसमें आदमी लड़खड़ाते हुए बर्बाद हो जाए, हलाक हो जाए? कहा उसने जब ये अहकाम दिए हैं तो इसलिए दिए हैं ताकि आदमी तरक्की करें, नजात मिले और उसे कामयाबी मिले। जैसे मिसाल, बच्चे को दुम्बल निकल आया, फोड़ा निकल आया और माँ से ज़्यादा बच्चे पर रहम करने वाला कोई नहीं है। इसलिए तो उलमा ने लिखा है माँ की मोहब्बत से औलाद की तरबियत नहीं होती, माँ की मोहब्बत से औलाद की तरबियत नहीं होती, बाप की मोहब्बत से औलाद की तरबियत होती है। इसलिए कि माँ मोहब्बत में उसको घर से ना निकालें तो इल्म कहाँ से आएगा, और बाप का मोहब्बत बाप को भी है लेकिन वो अंजाम से बाखबर है। इसलिए कहते अभी मोहब्बत को दबा लो और उसके अंजाम की फिक्र करो। बहरहाल तो माँ शफीक मेहरबान, लेकिन जब उससे फोड़ा निकल आया तो माँ ही खड़े रह करके डॉक्टर से नस्तर लगवा दिए। बच्चा लाख चिल्लाता है, रोता है, परेशान होता है, लेकिन माँ हंसती है और फीस भी देती है और डॉक्टर का शुक्रिया भी अदा करती है कि अभी तो ये रो रहा है क्यों, इस अंजाम से बेखबर है, लेकिन ये दुम्बल अगर ख़त्म हो गया, इसे सेहत मिल गई तो हमेशा हमेशा की राहत इसे मिल जाएगी, ये उलझनों से बच जाएगा। तो भाई जब माँ नस्तर लगवाती है और शफ़क़त पूरी है, मेहरबानी पूरी है आगे का देख करके, तो अगर अल्लाह ने ऐसे कोई अहकाम दिए जो हमारे को बोझ लगे, हमारी तबीयत पर ऊपर बोझ महसूस हो और माहौल में बोझ लगे, तो यूँ फरमाया कि बर्दाश्त कर लो, उसका अंजाम अच्छा है, उसका नतीजा अच्छा निकलने वाला है। तो इसलिए लफ्ज बढ़ाया गया है, बड़ा प्यारा लफ्ज है। कहा हम क्यों ताबे हो गए? इसलिए कि वो तमाम आलम का रब है, वो हमारे अंदर कोई ऐसा तसरुफ नहीं करेगा जिससे हमारा नुकसान हो, हमें उलझने हो, हमें परेशानी हो। फिर आगे कह रहे हो बिजाली का उम्र, मुझे इसी का हुक्म दिया गया है कि अल्लाह को इख्तियारी चीज़ों में भी और गैर इख्तियारी चीज़ों में भी मुतसर्रिफ़ हकीकी मानूँ। तो तुम भी हर चीज़ में अल्लाह को मुतसर्रिफ़ हकीकी मान करके जो हुक्म जिस पर मुतवज्जे हो, बगैर चूच रखें और बगैर तेरी मेरी के और बगैर उसमें इधर उधर की बातें की हुए, आदमी उस पर पाबंद हो जाए, उस पर अमल पैरा हो जाए। तो हुज़ूर पाक फरमाते हैं मैं अव्वल मुस्लिम, तो आपके के ज़रिए से हमें भी यह कहा गया है कि अव्वल मुसलमान बने, रुतबा पैदा करो अपने अंदर, इस्लाम पर चल करके एक मकाम पैदा करो। तो इतनी बड़ी नेमत है और इतना बड़ा इनाम है, लेकिन कदर इस्तेहज़ार न होने की वजह से बहुत कम लोगों को है। तो मेरे मोहतरम दोस्तों, इतनी ज़बरदस्त आयत है जो दिल को हिला दे और आदमी में एक इश्क पैदा कर दे,
ایک محبت پیدا کر دیں اللہ کے ساتھ، اللہ سے تعلق قائم کرا دیں کہ آدمی ہر چیز میں اللہ کے امر کو دیکھنے والا کہ میرا یہ محبوب ہے اور میرا محبوب اس عمل سے خوش ہوتا ہے، یہ کرنے سے خوش ہوتا ہے اور یہ نہ کرنے سے خوش ہوتا ہے۔ اب بتاؤ جس کو یہ تعلق لگ گیا تو وہ کبھی اللہ کے حکم کو چھوڑے گا؟ کبھی نافرمانی کرے گا اور کبھی خلاف ورزی کرے گا؟ کبھی نہیں کر سکتا۔ اب یہ کتنا آسان ہے اللہ کا تصرف اور اللہ کے اوامر اور اللہ کا پیغام، اللہ نے کتنا پیارے انداز میں پیغام کو پیش کیا ہے۔ جو میں نے سورہ فاتحہ پڑھی اس کو ام الکتاب کہتے ہیں کہ کتاب کی ماں، فاتحہ الکتاب بھی کہتے ہیں کہ یہی سے کتاب شروع ہوتی ہے، اور بھی بہت نام ہیں۔ اللہ نے اس پیغام کو ایسے صفات سے شروع کیا ہے کہ جس میں رحم ہی رحم ہے، کرم ہی کرم ہے، فضل ہی فضل ہے، احسان ہی احسان ہے۔ شروع اللہ کے نام سے، کون اللہ؟ جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا۔ یہاں سے شروع کر کے آگے پھر اللہ جل جلالہ منوالوں صفات بیان کر رہے ہیں کہ کون رحم والا، کون کرم والا۔ جب وہ اتنا رحم والا، اتنا کرم والا، تو تعریف کے قابل بھی وہی ہے، الحمدللہ رب العالمین۔ سبھی تعریفیں اس ذات کے لیے ہیں، اس لیے کہ سبھی تعریفیں کوئی کتنی کریں تو اللہ تک ہی پہنچتی ہے۔ یہ لفظ کہہ کر کے تمام مخلوقات کی پرستش کی جڑ کاٹ دی۔ اگر کوئی تعریف کریں کتنا اچھا پتھر لگایا ہے تو یہ کس کی تعریف ہوئی؟ پتھر کی یا لگانے والے کی؟ پتھر کی یا لگانے والے کی؟ ارے لگانے والے کی۔ یہ کتنا اچھا پنکھا بنایا ہے تو پنکھے کی تعریف ہوئی ہے یا بنانے والے کی؟ تو یوں کہیں یہ جو کچھ بنایا ہے، یہ جو کچھ پھیلایا ہے، اور اس میں جو کچھ صفات رکھے ہیں، اور اس میں جو کچھ منافع رکھے ہیں، وہ کس نے رکھے ہیں؟ اللہ نے۔ تو سبھی تعریفیں اس اللہ کے لیے ہیں۔ تو تمام مخلوقات کی جڑ اسی سے کٹ گئی کہ آدمی رنگریلیوں میں نہ پڑھیں، مخلوقات میں نہ الجھیں، بلکہ خالق کا پتہ لگاویں کہ وہ کون خالق ہے۔ پھر آگے کہہ رہے ہیں وہ اللہ جو تمام عالم کا رب ہے۔ رب کسے کہتے ہیں؟ رب کہتے ہیں کسی کو اس کی تمام مسالے کی رعایت کے ساتھ تدریجی طور پر منزل تک پہنچا دینا، اس کو رب کہتے ہیں۔ اور پھر اس شخصیت میں، اس شخصیت میں دو چیزوں کا ہونا ضروری ہے، ایک تو پورا پورا علم ہو، دوسرا پوری پوری قدرت ہو۔ اور یہ پورا پورا علم صرف اللہ کی ذات میں ہے، اور پوری پوری قدرت اسی میں ہے۔ قدرت ہر چیز کی، جس کے یہاں لامحدود قدرت ہے اور پھر لامحدود خزانے ہیں، تو وہی ہر ایک کو تدریجی طور پر سب کی مسالے کی رعایت کے ساتھ منزل مقصود تک پہنچا سکتا ہے۔ تو وہ صرف اللہ کی ذات ہے۔ پھر آج عالمین کہہ کر کے ایک بات بتائیے، حالانکہ قرآن میں تقریباً سبھی جگہ، بعض جگہ عالمین بلکہ عالم عالم کا ہے،
عالم کے معنی نشانی کے ہیں، علامت کے ہیں، اور عالمین کہہ کر کے لکھا ہے کہ ہم تو اتنے عالم کو ہی جانتے ہیں جس میں ہم بس رہے ہیں، ہمارے نزدیک صرف عالم کتنے، ایک ہی، لیکن علماء نے لکھا ہے 40,000 عالم ہیں، اور حضرت مقاتل رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں 80,000 عالم ہیں۔ تو اب اتنے عالم میں کتنی بستیاں، ان بستیوں میں کتنے لوگ اور کتنی مخلوقات، پھر ان کا رب اللہ ہے تو کتنی بڑی ہستی ہے، اس کی طاقت کتنی بڑی، اس کے خزانے کتنے بڑے، اس کا علم کتنا بڑا، اس کا انتظام کتنا بڑا، اس کی داد و دہش کتنی بڑی۔ تو یہ اللہ پیغام دے رہے ہیں کتنے پیارے انداز میں، پھر آگے کہہ رہے ہیں کہ وہ اتنی بڑی ذات الرحمن الرحیم، اور رحمان میں رحمت عامہ کو بیان کیا ہے اور رحیم میں رحمت تامہ کو بیان کیا ہے، اس کی رحمت عام ہے اور اس کی رحمت تام ہے۔ یہ رحمت تام کا پورا پورا مظاہرہ قیامت کے دن مسلمانوں پر ہوگا، اس پر ہوگا مسلمانوں پر، تو اس کی رحمت عام بھی ہے اور اس کی رحمت تام بھی ہے۔ اب یہ اتنا سنتے ہیں تو جب اللہ اتنے بڑے مہربان ہیں اور اتنے رحم اور کرم والے ہیں، جو مرضی میں آئے کرو، جو جی میں آئے وہ کرو، جیسی طبیعت چلے ویسے آنکھوں کا استعمال کر لو، کانوں کا کر لو، زبان کا کر لو، ہاتھ پیر کا کر لو، جی میں آئے ایسے کاروبار کر لو، جی میں آئے ایسی ملازمت کر لو، اور جی میں آئے ایسے شادی بیاہ کر لو، اس لیے کہ غفور الرحیم ہے، رحمان الرحیم ہے۔ جیسے اس وقت امت نے اس سبق کو یاد کر لیا ہے کہ اگر اسے کچھ کہا جاتا ہے تو یوں کہ اللہ غفور الرحیم ہے۔ حکیم الامت رحمۃ اللہ علیہ کو اللہ جزائے خیر دے، بال کی کھال نکال کے پیش کرتے ہیں، ہندی کی چندی کر کے پیش کرتے ہیں، بولے مسلمانوں نے کیسا سبق یاد کر لیا ہے، بولے یہ غفور الرحیم ہونے کی تو بات ہے کہ انہوں نے یہ کہا ہے آنکھ کا غلط استعمال کرو گے تو اللہ ناراض ہو جائے گا، کان سے گائن سنو گے سیسا پگھلا کے ڈالا جائے گا، غیبت کرو گے تو گردن نپ جائے گی، کسی کی بے احترامی کرو گے تو گردن نپ جائے گی۔ تو یہ غفور الرحیم ہونے کی تو بات ہے، اس لیے تو یہ سب بتایا ہے، اگر غفور الرحیم نہ ہوتے تو یہ کیوں بتاتے، ایسے پکڑ کر لیتے، مالک حقیقی ہے، ان کو کون پوچھنے والا، ان کی کون گرفت کرنے والا۔ اس لیے حکیم الامت فرماتے، دیکھو قرآن میں سورہ رحمان میں نعمتیں بھی بیان ہوئی ہیں اور نقمتیں بھی بیان ہوئی ہیں، انعامات بھی بیان ہوئے ہیں اور عذابات بھی بیان ہوئے ہیں۔ یہ بیان ہونے کے بعد سب جگہ یوں کہا ہے فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، تو عذاب کے بعد اور عذاب کی بات کے بعد فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ کا کیا مطلب، عقیر امت پوچھتے ہیں، سوال کرتے ہیں، اس کا کیا مطلب؟ یوں کہا کہ بدعمالی پر جو سزا دی جا رہی ہے اس کو تم کو بتانا یہ بھی نعمت ہے، یہ بھی رحم کی بات ہے، یہ بھی ایک نعمت ہے، کیا انکار کرو گے؟ تو بہرحال اگر آدمی صرف اتنا کہہ دیا جاتا رحمان اور رحیم ہے تو ایک آدمی دلیر ہو جاتا، دلیر ہو جاتا، جری ہو جاتا، جیسے آج امت ہو رہی ہے۔ ایک مرتبہ 4-5 علماء بیٹھے ہوئے تھے، بات نکلی کہ بھائی بے ایمان بے ایمانی کرتے ہوئے ڈرتے ہیں، بے ایمان بے ایمانی کرتے ہوئے ڈرتے ہیں، دھوکہ اور گبن کرتے ہوئے ڈرتے ہیں، مسلمان نہیں ڈرتے، کیا بات ہے؟
तो ये मुजाकरा हो रहा था, तो एक मौल साहब ने कहा कि उम्मत यूँ कह रही है अल्लाह गफूर रहीम है। मैंने कहा बात बिल्कुल सही है, और ये बेईमान क्यों डरते हैं? इसलिए कि उनका ये अकीदा है कि आदमी जब कोई गलत काम करता है और जब कोई गबन करता है और किसी का नुकसान करता है तो दूसरे जन्म में उस हिसाब से कोई कुत्ता बन के आता है, कोई बिल्ली बन के आता है, आवागमन का इनका मसला है, ये बन के आता है, तो वो बिल्ली बनने से डरते हैं, कुत्ता बनने से डरते हैं, घोड़ा बनने से डरते हैं, और मुसलमान ये कह करके बढ़ जाता है अल्लाह का गफूर रहीम है। अब ये बात नहीं है, इसलिए अल्लाह जल्ल जलाल उम्मन वालों आगे एक बात बढ़ा रहे, मालिक यौमिद्दीन, अल्लाह कयामत के दिन का मालिक है, हर किए का बदला दिया जाएगा। शरीयत के मुताबिक चले हों, दीन पर चले हों, हुकूकुल्लाह अदा किए हैं, हुकूकुल इबाद अदा किए हैं, हर छोटे बड़े का कि हुकूक को अदा करते हुए चले हों तो वहाँ सब देखा जाएगा, और उसके खिलाफ चले हों तो भी हाजिर है, जजा के दीन का मालिक हैं। ये क्यों कहा गया? इसलिए कि दुनिया महदूद है, इस दुनिया में सजा भी पूरी नहीं मिल सकती और इनाम भी पूरे नहीं मिल सकते हैं। हाँ, कुछ नेमतों के अतबार से बूंदाबांदी हो जाती है, जिसको बरकत से ताबीर कर लो, और पकड़ और गिरफ्त के अतबार से भी गिरफ्त और पकड़ हो जाती है, जिसको कुरान ने कहा है وَلَنُذِيقَنَّهُمْ مِنَ الْعَذَابِ الْأَدْنَى دُونَ الْعَذَابِ الْأَكْبَرِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ، कि हम इनको बड़े अजाब के मुकाबले में छोटा अजाब चखा लेते हैं दुनिया में, ताकि ये पलट जाएं, ये रुजू कर लें। और हम देखते भी हैं जब परेशानी और उलझने आती है और पकड़ आती है और खौफ का गलबा होता है तो मस्जिदें भरी हुई होती है, तो रुजू हो रहा है, लेकिन वो कब तक? जब तक है परेशानी जब तक, और जब परेशानी छट गई तो हम भी छट गए। तो यूँ कहते हैं दुनिया में पकड़ होती है कम, इसीलिए कुरान में एक जगह कहा गया وَكَذَلِكَ الْعَذَابُ وَلَعَذَابُ الْآخِرَةِ أَكْبَرُ لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ، का यही तो अजाब है दुनिया का अजाब, और फिर कहते आखिरत का अजाब और आखिरत की गिरफ्त और आखिरत की नाराज़गी और आखिरत की पकड़ का वो तो बहुत बड़ी है, अगर ये लोग समझे तो। क्योंकि क़यामत के दिन को इसलिए कहा गया है का पूरा पूरा बदला है, नेकियों का भी और बदियों का भी, हालांकि अल्लाह मालिक हकीकी भी अभी अल्लाह ही है, हम तो मजाजी मालिक हैं इंतज़ाम को दुरुस्त करने के लिए, कह के लिए भाई इंतज़ाम को दुरुस्त करने के लिए, और यह ऐलान पूरा पूरा क़यामत में अल्लाह की तरफ से हो जाएगा, यौम हम बारिजून لا يخفى على الله منهم شيء لمن الملك اليوم لله الواحد القهار، ऐलान हो जाएगा किसकी बादशाहत है, किसकी मिल्कियत है, किसका कब्जा है, कोई जवाब देने वाला नहीं होगा, अल्लाह ही जवाब देंगे, لله الواحد القهار اليوم تجزى كل نفس بما كسبت لا ظلم اليوم إن الله سريع الحساب، आज हर नफ्स को जो कमाया है उसका बदला पूरा पूरा दिया जाएगा, किसी पर एक रत्ती बराबर जुल्म नहीं किया जाएगा, और अल्लाह ज़बरदस्त और तेज़ी के साथ हिसाब लेने वाले हैं। तो ये पूरे के अतबार से नहीं तो आज भी अल्लाह ही मालिक है, मेरा मालिक कौन? अल्लाह। मेरे माल का मालिक कौन? अल्लाह। लेकिन ये हमें ये मजाजी मालिक बनाया है माल का, ये माल किसका? अब्दुर्रहमान का। ये घर किसका? अब्दुस्सत्तार का। ये गाड़ी किसकी? अब्दुश्शकूर की। ये क्यों? इसलिए कि अगर ये ना होता तो हर एक आदमी हर एक के मुल्क पर, हर एक की जायदाद पर, हर एक के घर पे कब्जा करता, तू भी अल्लाह का, मैं भी अल्लाह का, ये घर अल्लाह का, तो मैं इस घर में रहूँगा,
ये गाड़ी मेरी तेरी कैसे, तू भी अल्लाह का मैं भी अल्लाह का, ये गाड़ी मेरी, तो बताओ दुनिया में इंतजाम बरकरार रह सकता था, नहीं रह सकता था। इसलिए हमें मजाजी मालिक बनाया है, हकीकी मालिक तो अल्लाह है, इसीलिए उसमें हमारे मर्जी के मुताबिक तसरुफ करने का हक नहीं है। हम अपने माल में अपनी मर्जी से तसरुफ नहीं कर सकते, अपनी जान में मर्जी से तसरुफ नहीं कर सकते, अपने घर में अपनी मर्जी से तसरुफ नहीं कर सकते। अल्लाह जैसा जिस चीज़ में तसरुफ करने का कहें उतना ही कर सकते हैं, कि उसलिए को मालिक हकीकी है। इसलिए कयामत को बयान करके अल्लाह जल्ल जलालुहु मनवालु ने ईमान को छुपा दिया इन दो जुमलों में, अर रहमान अर रहीम मालिक यौमिद्दीन, अर रहमान अर रहीम से उम्मीद पैदा हुई और मालिक यौमिद्दीन से खौफ पैदा हुआ। अल ईमान बैनल खौफ वर रजा का, उम्मीद भी अल्लाह से, इसलिए कि ना उम्मीदी तो कुफ्र है। वला तयसु मिन रूहिल्लाह इन्नहु ला ययसु मिन रूहिल्लाह इल्ला अल कौमुल काफिरून, अल्लाह से ना उम्मीद तो काफिर होते हैं, मुसलमान नहीं होता। लेकिन यूं कहें कि दोनों चीज़ों में एतदाल हो, दोनों चीज़ों में एतदाल हो, तो अल्लाह ने ईमान छुपा दिया। एक मर्तबा एक औरत हज़रत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह के पास आई, आके युका हज़रत मेरा मियाँ दूसरी शादी करना चाहता है। हज़रत ने फरमाया अगर उसमें ताकत है इंसाफ की तो शरीयत ने चार तक की इजाज़त दी है। मेरे अल्फाज पे गौर करना, मैं इजाज़त कह रहा हूँ हुक्म नहीं कह रहा, इसलिए कि ऐसी बातें लोगों को अच्छी याद रहती है। इजाज़त का लफ्ज़ कह रहा हूँ और वो भी शर्त के साथ, अगर इंसाफ कर सकें, नान नफके का बंदोबस्त कर सकें और चारों में एतदाल रख सकें तो शरीयत ने चार तक की इजाज़त दी है। तो औरत एक ठंडी सांस ली, आ भरी और कहा हजरत अगर शरीयत इजाज़त देती तो मैं अपना निकाब उठा के अपना चेहरा दिखाती कि मुझ जैसी औरत जिसके निकाह में हो क्या उसके लिए जेबा है, क्यों दूसरी की तरफ नज़र करें। हजरत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह बेहोश हो गए। जब होश में आए तो कादी ने मुझे पूछा हजरत बेहोशी की क्या बात है, हम लोग तो बेहोश नहीं हुए। इसलिए कि मुब्तदी यानी इब्तिदा वाला और मुंतही लाश वाला ये दोनों शक्लों सूरत में बराबर होते, समझ मेरी बात समझना। इसलिए हम अल्लाह वालों को अपने पर कियास करते हैं, ये भी हमारे जैसे, क्यों हम मुब्तदी है और मुंतही है, इसलिए हम भी कियास कर लेते हैं वो हमारे जैसे है, इकराम करे तो भी क्या, नहीं करे तो भी क्या, उनसे इस्तेफादा करे तो भी क्या, नहीं करे तो भी क्या, हमारे जैसे ये धोखा होता है। इसलिए कि शक्ल एक जैसी होती है, बर्ताव एक जैसा होता है, माहौल एक जैसा होता है, वो कहने लगे हम पर तो बेहोशी तारी नहीं हुई, देखो मुब्तदी थे और आप पर बेहोशी तारी हो गई। क्योंकि मेरी नज़र हदीस कुदसी की तरफ गई जिसमें अल्लाह जल्ल जलालुहु मनवाली फरमाते हैं कि मुझ जैसा रब जिसको मिल जाए क्या उनके लिए जेबा है कि दूसरे की तरफ नज़र करें। अरे कहाँ से लाएंगे ऐसा रब, आज उम्मत ने अपने रब को नहीं पहचाना, रब की मारिफत नहीं तो आदमी रब को पहचान कर उसके हुक्मों को पामाल करें, उसके तरीकों को हुजूर साहब के तरीकों को पामाल करें और शरीयत को बालाए ताक रख दें और रस्म और रिवाज की वजह से दीन को छोड़ दें और तानू की वजह से जवान दाढ़ी छोड़ दें और तानू की वजह से शादियों में रस्म और रिवाज इख्तियार करें, तानू की वजह से खुशी और गमी में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात को बालाए ताक रख देगा, नहीं हो सकता। फरमाया रब को नहीं पहचाना है इसलिए दूसरों की मोहब्बत की तलाश में है,
دوسروں کو راضی کرنے کی فکر میں ہیں اور دوسروں سے عزت حاصل کرنے کی تلاش میں ہیں. کہ معاشرے میں اگر ہم ایسے رہیں گے جیسے دنیا رہتی ہے تو ہمیں عزت ملے گی, اور اگر ہم ویسے رہیں گے جیسے اللہ اس کے رسول کہتے تو ہمیں معاشرے میں عزت نہیں ملے گی. تو کس کو ڈھونڈ رہی ہے امت؟ یہ اسلام کا کلمہ پڑھنے والا عزت کہاں تلاش کر رہا ہے؟ اَيَبْتَغُونَ عِنْدَهُمُ الْعِزَّةِ فَإِنَّ الْعِزَّةَ لِلَّهِ جَمِيعًا. کہ ان کے پاس عزت تلاش کرتا ہے مسلمان, ترقی ان کے طریقوں میں ڈھونڈتا ہے. فرمایا عزت تو اللہ کے ساتھ ہے, اللہ کے پاس ہے. وَلِلَّهِ الْعِزَّةُ وَلِرَسُولِهِ وَلِلْمُؤْمِنِينَ وَلَكِنَّ الْمُنَافِقِينَ لَا يَعْلَمُونَ. عزت اللہ کے خزانے سے چلتی ہے, نبی کے راستے سے آتی ہے, ایمان والوں کو ملتی ہے. لیکن اگر عزت کا مفہوم ہی بدل جائے اور بے عزتی کو کوئی عزت سمجھ لے تو اس کا کوئی علاج نہیں ہے, اس کا کوئی علاج نہیں ہے. اور قسم کھا کر کے بات کہی جا سکتی ہے کہ وہ عزت جو اللہ کے یہاں مطلوب ہے اور اللہ والوں کے یہاں مطلوب ہے, وہ دین پر چلے بغیر اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تابع داری کیے بغیر کبھی حاصل نہیں ہو سکتی. اور اس کے بغیر اگر نظر آتی ہے تو وہ ایسی عزت ہے کہ جیسے ابھی یہاں سے سانپ نکلے تو ہم سب اس کے اکرام میں کھڑے ہو جائیں گے. ماشاءاللہ سانپ صاحب کا کیسا اکرام امت کر رہی ہے, لیکن اس کا پس منظر کیا ہے؟ جس کے ہاتھ میں لاٹھی ہے لاٹھی سے خبر, جس کے ہاتھ میں جوتا ہے جوتے سے خبر, اور جس کے ہاتھ میں کچھ بھی نہیں ہے وہ آواز کرے گا ارے وہ گیا یہ گیا اس کو مارو. تو یہ عزت ہے. تو بے دینی کی وجہ سے جو نظر آ رہی ہے سلامیاں اور ہاتھ کا اٹھانا, کہا یہ ایسی عزت ہے. جب یہ عہدہ اس سے نکل گیا, یہ مال اس کے ہاتھ سے نکل گیا اور اس کی پارٹی ختم ہو گئی, تو یہ جیل میں سلاخوں کے پیچھے ہوگا, اور جس کا جو بس چلے گا وہ اس سے انتقام لے گا, اس سے بدلہ لے گا. اسے کوئی عزت کہہ سکتا ہے؟ یہ عزت نہیں ہے. عزت تو یہ ہے کہ ہم اس پوزیشن پر آ جائیں کہ ہماری پوزیشن کو دوسرے لوگ قبول کریں, ہمارے طریقوں کو دوسرے لوگ قبول کریں, ہماری معاشرت کو دوسرے لوگ قبول کریں, ہماری تعلیمات کو دوسرے لوگ قبول کریں. اس کو عزت کہتے ہیں. اسی لیے دیکھو صحابہ جہاں گئے اس علاقے کو زبان کے اعتبار سے بدل دیا, ان کی زبان کو لوگوں نے قبول کر لیا, ان کے کپڑوں کو لوگوں نے قبول کر لیا, ان کے تعلیمات کو لوگوں نے قبول کر لیا. تو یہ ہے عزت کی بات. آج تو آدمی دوسروں کی نکالی کریں, دوسروں کے طور و طریق لیں اور پھر یوں کہے عزت عزت عزت, یہ عزت نہیں ہے, یہ عزت کا دھوکہ ہے. ایک ولایتی ہندوستان آیا, چلتے چلتے حلوائی کی دکان پہ گزرا, بال لڈو پڑے ہوئے تھے تھال میں, تو اس نے چلتے چلتے دونوں ہاتھ سے لڈو اٹھائے اور جات چلتے چلتے کھانے لگا. حلوائی کی نظر پڑی اس کے پیچھے, بھاگا یہ بھی بھاگا, اور جات کھاتے جاتا ہے بھاگتے جاتا ہے. جب اس کو یہ لگا کہ ابھی میں پکڑے جاؤں گا, سب لڈو منہ میں ڈال دیے. اس نے مقدمہ دائر کیا. اب مقدمہ جب دائر ہوا تو سزا یہ تجویز ہوئی کہ اس کے بال کاٹے جائیں, اس کا چہرہ کالا کیا جائیں, اور گدھے پر بٹھا کر کے گھمایا جائیں, اور بچے لوگ اس کو سرحد پار کرے آویں. اب جب یہاں سے یہ ساری سزا پوری ہو گئی, بچے ماشاءاللہ بچوں کی فوج تو بہت ہے نا, تو وہ چھوڑنے سرحد پر گئی. جب چھوڑ کے واپس لوٹی تو وہاں والوں نے اس سے پوچھا ہندوستان کو کیسا پایا؟ کہ بہت اچھا, بغیر پیسوں کے بال کاٹے جاتے ہیں.
और बगैर पैसों के रंगो रोगन होता है, फिनिशिंग होती है, और बगैर पैसों के लड्डू मिलते हैं, और बगैर पैसों के सवारी मिलती है, और माशाल्लाह इकराम तो ऐसा कि हजारों की तादाद में लोग मुझे सरहद पर छोड़ गए। अब बताओ इज्जत है? अरे जिल्लत को आदमी इज्जत कहे उसका क्या इलाज है? आज हमारा भी हाल हो चुका है, मुसलमान लुट गया, मुसलमान लुट गया, अकायद के एतबार से भी लुट गया, इबादत के एतबार से भी लुट गया, मुआशरत ही हमारी तबाह हो गई, मामलात भी तबाह हो गए, और अखलाक का तो क्या पूछूं, अखलाक का क्या पूछना, हम लुटे हुए मुसाफिर हैं, और फिर भी कहते हमको इज्जत नहीं मिल रही, और हम इज्जत वाले हैं, कोई कह रहा है हम इज्जत वाले हैं, और कोई कह रहा है हमें इज्जत नहीं मिल रही, अरे लुटे हुए को क्या इज्जत मिलेगी, और ये किसने लूटा है? क्योंकि हमारे नफ्स ने लूटा है, हमारी ख्वाहिशातों ने लूटा है, हमारी मनमानियों ने लूटा है। इसलिए मेरे महतरम दोस्तों, अल्लाह जल्ल जलाल मनवालू ने यहाँ पैगाम दिया है मालिक यौमिद्दीन। अब उस पैगाम के बाद अल्लाह जल्ल जलाल मनवालू बड़ा अजीब व गरीब प्रोग्राम बताते हैं। आज से ये तय कर लो कि हमें इंशाल्लाह इस प्रोग्राम पर चलना है, और अपने घर वालों को चलाना है, और अपने महल्ले वालों को चलाना है, अपने मुल्क वालों को चलाना है, और अल्लाह जितनी हिम्मत और कुव्वत दे सबको इस प्रोग्राम पर चलाना है। पहले दुनिया में इस पैगाम को देंगे जो अल्लाह ने हमें पैगाम दिया है, और फिर ये प्रोग्राम बताएंगे। तो अब हम कहीं से आए हैं, हम कहीं से आए हैं, अब हम वहाँ जाना है जहाँ से आए हैं। तो पता ये चला कि हम सब मुसाफिर हैं, और मुसाफिर को जब मंजिल मकसूद तक पहुँचना होता है और अपने ठिए ठिकाने पर पहुँचना होता है, तो उसे पांच चीज़ों की ज़रूरत है। पांच चीज़ों के बगैर ये मंजिल मकसूद तक नहीं पहुँच सकता, अपने ठिए ठिकाने तक नहीं पहुँच सकता। सबसे पहले मुसाफिर अपनी मसाफत के एतबार से तोशा लेता है, जिसकी जितनी मसाफत, बम्बई तक की मसाफत है तो बम्बई के एतबार से तोशा लेता है, हज में जाना है तो हज के एतबार से तोशा लेता है। तो सबसे पहले मुसाफिर तोशा लेता है। तो अल्लाह ने सबसे पहले हमें तोशे की बात कही है, इय्याका नअबुदु, ए अल्लाह हम तेरी ही इबादत करते थे, यानी इबादत का तोशा लेते हैं। क्यों? इसलिए कि इस तोशे के बगैर वो सफ़र हमारा तय नहीं हो सकता। इसीलिए बड़े बड़े अल्लाह वाले बावजूद मनो नेकियों के और बावजूद जिंदगियां पूरी उनकी दीन और दीन की इशात में, दीन की मेहनत में, पढ़ने पढ़ाने में लगाने के बावजूद आखिर में जो कहते हैं, हज़रत अली की बात सुना दूँ, आहिन आ मिन किल्लति ज़ात, आहिन आ मिन किल्लति ज़ात, अरे क्या करूँ तोशा कम है, तोशा कम है। वो कौन अली है रज़ी अल्लाहु ताला अन्हु वर्दा, कौन जिनको हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अली तेरा मेरा घर जन्नत में आमने सामने। वो यूँ कह रहे हैं कि तोशा कम है, तोशा कम है, इसलिए फरमाया इबादत का तोशा ले लो। और इबादत में सिर्फ नमाज, रोज़ा, हज, ज़कात नहीं है। इबादत के माना है गुलाम बन कर के रहो, नौकर बन के नहीं। इसलिए कि नौकर की ड्यूटी मुतय्यन है, गुलाम की ड्यूटी मुतय्यन नहीं है। इसलिए वमा खलकतुल जिन्न वल इंस इल्ला लियाबुदून, कि हमने जिन्नात और इंसानों को अपनी इबादत के लिए पैदा किया है। तो सिर्फ जिन्नात और इंसानों को यह क्यों खास किया है? हाजी इमदादुल्ला मुहाजिर मक्की रहमतुल्लाह अलैह, अल्लाह उनकी खबर को नूर से मुनव्वर करें, अल्लाह इनके दर्जात बुलंद करें, अल्लाह इनके मुंतसिबीन के दर्जात बुलंद करें। बड़ी अच्छी बातें कह गए, बड़ी अच्छी रहबरी कर गए,
فرمایا کیوں؟ اس لیے کہ آسمان نوکر ہیں، زمین نوکر ہیں، حیوانات نوکر ہیں، جمادات نوکر ہیں، کہ آسمان کی اب ڈیوٹی ہے، وہ ڈیوٹی پہ لگا ہوا ہے، اس کے علاوہ اس کا کوئی کام نہیں۔ سورج کی ایک ڈیوٹی ہے، چاند کی ایک ڈیوٹی ہے، زمین کی ایک ڈیوٹی ہے، کہا انسان نوکر نہیں ہے، انسان تو غلام ہے، غلام کی کوئی ڈیوٹی نہیں۔ اس لیے غلام سے اس کے آقا نے پوچھا کیا کھاؤ گے، کہا آقا جو کھلاوے، کیا پہنو گے، آقا جو پہناوے، کہاں رہو گے، کہا آقا جہاں رکھے، کہا تیری بھی کوئی چاہت ہے، کہا اگر میری کوئی چاہت ہوتی تو میں غلام کیوں ہوتا۔ اس آقا نے کہا اے غلام، تو نے مجھے اللہ کے ساتھ غلامی سکھا دی، اپنے رب کے ساتھ غلامی سکھا دی۔ تو میرے محترم بزرگوں دوستوں، ہم غلام ہیں، ہماری کوئی ڈیوٹی متعین نہیں ہے۔ ہمیں یوں کہا جائیں نماز پڑھو تو نماز پڑھنا عبادت، ہمیں یوں کہا جائیں سورج نکل رہا ہے مت پڑھو، نہ پڑھنا عبادت۔ ہمیں یوں کہا جائے روزہ رکھو، روزہ رکھنا عبادت، اور یوں کہا جائے عید کے دن روزہ نہ رکھو، نہ رکھنا عبادت۔ یوں کہا شانتی سے چلو، وقار سے چلو، وقار سے چلنا عبادت، اور رمل میں کہا جائے ذرا اکڑ کے چلو تو وہاں اکڑ کے چلنا عبادت۔ ہم تو غلام ہیں، ہمیں یوں کہا جائے دین کی محنت میں اللہ کے راستے میں نکلو، نکلنا عبادت، اور یوں کہا جائے ماں بیمار ہیں اور کوئی ان کی رہبری کرنے والا، ان کی خدمت کرنے والا نہیں ہے تو گھر میں رہنا عبادت۔ بیوی بیمار ہے تو یوں کہیں کوئی نہیں ہے تو یہ رہنا عبادت، اور کوئی کرنے والا تیمارداری کرنے والا ہے تو جماعت میں جانا عبادت۔ ہمیں جو حکم ملے وہ کرنا عبادت ہے، اس لیے فرمایا اے اللہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں۔ حالانکہ ہم نے عبادت کو صرف نماز کے ساتھ، روزے کے ساتھ اور حج کے ساتھ خاص کر دیا ہے، معاشرت میں عبادت نہیں جانتے، معاملات میں نہیں جانتے، اخلاق میں نہیں جانتے، بلکہ بعض لوگ تو معاشرت کو دین کا حصہ ہی نہیں سمجھتے، معاملات کو دین کا حصہ ہی نہیں سمجھتے، اخلاق کو دین کا حصہ ہی نہیں سمجھتے۔ بولے اس سے شریعت کو کیا لینا دینا، نماز چاہے اتنی پڑھا لو، جتنے چاہے اتنے روزے کرا لو، لیکن معاشرت کے باب میں ہم سے کچھ مت کہو، ہم اس میں آزاد ہیں۔ معاملات کے باب میں کچھ مت کہو، ہم آزاد ہیں۔ بھائی کیسے آزاد ہیں، ہمیں تو حکم ہے یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ، اے ایمان والوں پورے پورے دین میں داخل ہو جاؤ۔ علماء سے پوچھو کہ یہ کافہ کا لفظ کیا بتا رہا ہے، یوں کہا فاروقی ہے تو بھی داخل ہو جاؤ، علوی ہو تو بھی داخل ہو جاؤ، ابو بکری ہو تو بھی داخل ہو جاؤ، عثمانی ہو تو بھی داخل ہو جاؤ، غریب ہو تو بھی داخل ہو جاؤ، مالدار ہو تو بھی داخل ہو جاؤ، سب طبقے داخل ہو جائے اور پورے دین میں داخل ہو جائے، عقائد میں بھی، عبادات میں بھی، معاملات میں بھی، معاشرت میں بھی، اخلاق میں بھی، یعنی دونوں چیزیں مطلوب ہیں، سب کے سب سب دین میں داخل ہو جائے، سب کے سب سب دین میں داخل ہو جائے۔ یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ، پورے پورے داخل ہونا۔ تو فرمایا عبادت کا توشہ لے لو، آج سے طے کریں ہماری زندگی کا کوئی شعبہ بغیر دین کے نہیں چلے، ہم علماء سے پوچھ کے چلیں گے، ان کی ماتحتی میں چلیں گے اور ان سے مسائل دریافت کریں گے اور ان سے فضائل دریافت کریں گے۔ کوئی بھی مسئلہ ہمارا آیا ہم پوچھے بغیر نہیں چلیں گے، اگر ہم پوچھ پوچھ کر کے چلیں گے، اور یہ ہمارے انفرادی جو آٹھ اعمال ہیں ان آٹھ اعمال میں کا ایک عمل ہے، روز کا ایک مسئلہ سیکھنا، کیا حکم ہے؟ ہمارے آٹھ اجتماعی اعمال بھی آٹھ ہے اور انفرادی اعمال بھی آٹھ ہے، اجتماعی اعمال سے تربیت ہوتی ہے اور انفرادی اعمال سے استقامت آتی ہے، تو انفرادی اعمال تو زندگی سے نکل گئے، اس لیے استقامت کہاں ہے؟
एक आदमी चार महीना लगा के आता है, चार महीने वाला सात दिन दिखता है, और चिल्ले वाला तीन दिन, और तीन दिन वाला एक दिन। क्यों? इनफिरादी आमाल जिंदगी में नहीं है। तो इनफिरादी आमाल जब जिंदगी में नहीं है तो इस्तेकामत कहाँ से आएगी? हमारी दावत की बुनियादें बड़ी ठोस है। अल्लाह हमें समझ कर उस पर चलने की तौफीक नसीब फरमा दे। तो इस्तेकामत आएगी तो उलमा से पूछ पूछ करके चलना, और पूछने में कभी हार महसूस नहीं करना। और अल्लाह का करम है कि गुजरात के उलमा जो है ना वो सीधे साधे, ये अल्लाह की बड़ी नेमत है, इसकी कदर करना। ये सदरी नहीं पहनते क्या? क्या आपको डर लगे? वो कोई बड़ा अमामा साफा नहीं बांधते, और वो कोई लकड़ी अपने हाथ में नहीं रखते हैं जिससे आपको यूँ हैं जरा हैबत लगे। नहीं, सीधे साधे हमारी तरह हैं। तो फिर क्या डर है भाई पूछने में? लेकिन सलीके से पूछना, इम्तिहान के लिए नहीं। आज तो कोई पूछने भी आता है ना तो इम्तिहान के लिए पूछता है, जरा देखे मौली साहब कितने पानी में हैं। अल्लाह माफ़ करें, माफ़ करें। इस नीयत से पूछना आदमी को हक से दूर कर देता है। अगर किसी और आलिम से मसला पूछा है और इत्मीनान नहीं है और उस आलिम से मसला पूछने जा रहे हैं तो उसके सामने बताना ज़रूरी है कि मैंने फूला आलिम साहब से मसला पूछा है लेकिन मेरे को इसमें इत्मीनान नहीं है, ये बताना ज़रूरी है। अगर आपने इसको छुपाया तो खयानत करने वालों में हमारा शुमार होगा। आज है भाई ऐसा, इसको खयानत ही नहीं समझते। हाँ, इसलिए बड़ी संजीदगी चाहिए इस मामले में। इसलिए मेरे मोहतरम बुजुर्गों दोस्तों, हर अमल को पूछ पूछ करके करना। तबलीग में फजाइल का इल्म मिलता है जिससे आदमी में तलब पैदा होती है। इसलिए मौलिया साहब रहमतुल्लाह अलैह फरमाते थे, हमारा काम उम्मत में तलब पैदा करना है। फिर उलमा से कहते थे और फिर उसके बाद तुम्हारा काम है इनको संभालना। तलब तो पैदा हो गई लेकिन अब मसाइल नहीं सीखे जा रहे हैं। अब तलब से नमाज पढ़ी जा रही है, मसाइल नहीं है तो शक्ल ही नहीं बन रही है नमाज की। रोजा रखा जा रहा है, शक्ल ही नहीं बन रही। हज किया जा रहा है, शक्ल ही नहीं बन रही। कपड़े पहने जा रहे हैं, शक्ल ही नहीं बन रही। तो मसाइल के अदा करने से और मसाइल के मुताबिक अमल करने से शक्ल बनती है। जब शक्ल बनेगी तो ही तो रूह आएगी। शक्ल ही नहीं बनी तो रूह कहाँ से आएगी? इसलिए मेरे मोहतरम दोस्तों, इय्याका नाबुदु, हम तेरी इबादत करते हैं, तो तमाम इबादात को मसाइल के मुताबिक करना, इसकी शक्ल के साथ करना। तो उलमा से हमारा जोड़ो, उलमा से हमारी बैठक उठक हो। इसलिए फतावा रहीमिया में एक हदीस है बड़ी अजीब, क्योंकि एक ज़माना आएगा क्या आवाम उलमा से भागेगी। क्या एक ज़माना आएगा कि आवाम उलमा से भागेगी? जब वो भागेगी तो क्या होगा? यूँ फरमाया, जब वो भागेगी तो खैर व बरकत से महरूम हो जाएगी। उलमा से जब उम्मत भागेगी तो खैर व बरकत से महरूम हो जाएगी और जालिम लोग मुसल्लत हो जाएंगे। जालिम लोग मुसल्लत हो जाएंगे। तो ये हदीस है, तो उलमा से करीब होना, मसाइल पूछना, उनसे अपने निजी कामों में मशवरा लेना कि हमारे मसला हैं हमको कैसे करना, रहबरी में चलना कैसे करना। तो मेरे और बाज दफ़ा क्या होता है, देखो शैतान कहाँ मारता है, देखो फुला मौली साहब तो ऐसा करते हैं, फुला मौली साहब ऐसा करते हैं, फुला मौली साहब ऐसा करते हैं। भाई इसमें मत पढ़ना। मौलिया साहब रहमतुल्लाह अलैह के सामने जमात ने आकर के यूँ कहा, मौलाना उलमा तवज्जो नहीं करते हैं। क्या कहते हैं? उलमा तवज्जो नहीं करते हैं। तो उसने कुछ शिकवा शिकायत के अंदाज में कुछ ऐसे अल्फाज बोले तो मौलिया साहब रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, भाई तुम क्या कर रहे हो, सुए खात्मे का अंदेशा है क्या भाई? खात्मे के पूरा होने का अंदेशा है, क्या कर रहे हो? हाँ, ये बात मैं ज़रूर कहूँगा कि अगर उस पर एतमाद नहीं है तो हम उनका फॉलो नहीं करेंगे, उनकी ताबेदारी नहीं करेंगे, उनके पीछे नहीं चलेंगे, लेकिन इकराम हम करेंगे।
کیوں؟ اس لیے کہ علم ہے. اسی لیے مولوی صاحب فرماتے تھے دیکھو اگر قرآن غلط چھپ گیا مطبعے میں تو کیا کرو گے؟ کیا کرو گے؟ اس کو ردی کی ٹوکری میں ڈالیں گے؟ نہیں, اکرام کے ساتھ ادب کے ساتھ ایک جگہ رکھیں گے, لیکن اس کو پڑھیں گے نہیں. دیکھو اگر ایسے علماء زمانے کی گردش نے اگر اس روپ پہ ان کو ڈالا ہے تو ہم کو حق نہیں ہے بے اکرامی کرنے کا. ہاں ان کا اتباع نہیں کریں گے, کیوں؟ شریعت کا ہمیں حکم ہے, ان کا اتباع نہیں کریں گے, لیکن اکرام کا تو حکم ہے, اکرام کریں گے. اور کن علماء سے پوچھیں گے؟ متبع شریعت ہے, متبع دین ہے, متبع سنت ہے, ان سے ہم پوچھ پوچھ کر کے چلیں گے, ان کی رہبری میں چلیں گے, تو ہماری عبادت کا توشہ کامل بنے گا, ہر عبادت کا توشہ کامل بنے گا. اگر آج کوئی یوں کہیں کہ میں تو کامل ہوں تو میں اس کا ایک علامت بتاتا ہوں کہ کامل ہے کہ نہیں. تو ابھی جو ہم نماز پڑھتے ہیں ایک مسئلے کی کتاب لے لیں اور مسئلے کی کتاب لے کر کے اس کو کھولیں نماز کے متعلق, اور پھر اس کو پڑھتے جائیں اور اپنے عمل پر منطبق کرتے جائیں, تو ہر ایک آدمی کو پتہ چل جائے گا کہ میں تو ابھی ابتدا میں بھی نہیں ہوں. یہ ہماری حالت ہے نماز کی, پھر دوسرے تو الگ چیز ہے. تو یہ علامت بتا رہا ہوں, اگر کسی کو تجربہ کرنا ہے تو کر لیں. تو میرے محترم دوستوں, ایاک نعبد میں اپنی عبادت پوری پوری اور صحیح شکل کے ساتھ توشہ, پھر اس کے بعد توشہ تو ہے لیکن سواری نہیں ہے, سواری نہیں ہے تو پھر کیا ہوگا؟ منزل تک پہنچ سکتے ہیں؟ تو پھر آگے پروگرام میں ایک بات بتائیے, ایاک نعبد و ایاک نستعین, اے اللہ ہم عباد ہم اعتماد کی سواری لیتے ہیں, اعتماد تجھی پر کر رہے ہیں, ہماری عبادوں پر تجھ پر اعتماد نہیں ہے, ہمیں اپنے توشے پر اعتماد نہیں ہے, ہمیں اپنے چار مہینوں اور چلو اور تین دن اور گشتوں پر اعتماد نہیں ہے, اعتماد تو تیری ذات پر ہے, بھروسہ تجھ پر ہے. تو اگر ہمیں کامیاب کرے گا تو ہم کامیاب ہو سکتے ہیں, اور اگر تو فضل نہ کریں تو ہم جنت میں نہیں جا سکتے, تیرے فضل کے بغیر کچھ نہیں ہو سکتا. تو فرمایا اعتماد کی سواری لو. امت میں سب سے بڑے حضرت ابو بکر ہیں, سب کا ایمان ایک پلڑے میں, حضرت ابو بکر کا ایمان ایک پلڑے میں, تو یہ پلڑا جھک جائے گا وزن کی وجہ سے. اس کے باوجود حضور صلی اللہ علیہ وسلم ان کو سکھا رہے ہیں نماز کے آخر میں, اللہم انی ظلمت نفسی ظلما کثیرا ولا یغفر الذنوب الا انت فاغفر لی مغفرۃ من عندک وارحمنی انک انت الغفور الرحیم. کیا دعا ہے! ہم تو ایسے پڑھ کے چلے جاتے ہیں, مالی معلوم نہیں ہے, حالانکہ اس میں سمندر ہیں اور اس میں اپنی عاجزی ہے, انکشاری ہے اور اپنا نیچا پن ہے. اے اللہ میں نے میرے نفس پر ظلم کیا ہے, تھوڑا نہیں ظلمن کثیرا بہت بڑا اور بہت زیادہ ظلم کیا ہے, میں نے تکبیر تحریمہ نہیں کی ظلم کیا ہے, میں نے قرات نہیں پڑھی ظلم کیا ہے, اور میں نے رکوع نہیں کیا ظلم کیا ہے, میں نے سجدہ نہیں کیا ظلم کیا ہے, میں نے تسبیح نہیں پڑھی ظلم کیا ہے, میں نے تحیات نہیں پڑھی ظلم کیا ہے. اے اللہ تو ہی معاف کرنے والا ہے, اے اللہ تو ہی رحم کرنے والا ہے, تیرے علاوہ کوئی رحم کرنے والا نہیں. بتاؤ اگر اس معنی کے استحضار کے ساتھ آدمی پڑھے تو اس کی نماز کی جتنی کمزوریاں ہیں اللہ اپنی دروازے ذریعہ رحمت سے معاف کر دے. آدمی اتنی نماز پڑھ کے اللہ سے کہہ رہا ہے اللہ میں نے ظلم کیا ہے, تو کس کو سکھایا جا رہا ہے؟ یہ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کا سید ہے. ارے ہماری نماز ہی کیا ہے, ہمارے اعمال ہی کیا ہیں؟ ہمیں خوب معلوم ہے ہم نے تکبیر کی اللہ اکبر نیت کی جب تک تو پتا ہے, پھر اس کے بعد کچھ بھی پتا نہیں. یہ ہماری نماز کا حال ہے. تو ہم کس منہ سے اعتماد کریں اس پر, ہم کس منہ سے اعتماد کریں ہمارے چار مہینوں اور چلو اور تین دن اور گشتوں پر, ہم کیسے اعتماد کریں ہمارے روزوں پر؟ ہم تو اللہ کے فضل سے امید باندھ سکتے ہیں, اللہ کے کرم سے امید باندھ سکتے ہیں. تو فرمایا دوسرا اعتماد کی سواری لو. اب سواری تو ہے, توشہ بھی ہے, لیکن راستہ ہی نہیں ہے, تو یہ سواری کہاں چلے گی؟ اسی لیے آگے کہہ رہے ہیں اہدنا الصراط المستقیم, اے اللہ ہمیں صراط مستقیم پر چلا دے, صراط مستقیم دکھا دے. اب صراط مستقیم کیا ہے؟
بڑی لمبی تعلیمات ہے اور لمبی چوڑی تفسیر ہے، خود دیکھ لینا، خود نہیں دیکھ سکتے ہیں تو علماء سے جا کے پوچھ لینا، میں تو نہیں بیان کر سکتا، وقت پورا ہو گیا۔ اس لیے اہدنا الصراط المستقیم میں کیا ہے؟ ہدایت۔ اس لیے امام راغب اصفہانی رحمۃ اللہ علیہ نے مفردۃ القرآن میں ہدایت کسے کہتے ہیں بڑی پیاری بات لکھی ہے، وفنا ہدایت کہتے ہیں کسی کو اس طریقے پر لے کے چلنا کہ وہ اپنی منزل پا لے، تو ہدایت کہتے ہیں۔ اور ہدایت کے تین درجے کے عام، ایک درجہ تو عام ہے، تمام مخلوقات کو عام ہے، سب مخلوقات کو اللہ نے ہدایت دی۔ دوسرا درجہ مومنین کے ساتھ خاص ہے، اور تیسرا درجہ خواص کے ساتھ خاص ہے، جس کو توفیق سے تعبیر کرتے ہیں۔ تو اہدنا الصراط المستقیم، ہمیں سیدھا راستہ دکھا دیجیے۔ وہ کون سا راستہ ہے؟ صراط اللہ الذی، صراط اللہ الذی لہ ما فی السماوات وما فی الارض الا الی اللہ تصیب الامور انک لتہدی الی صراط مستقیم صراط اللہ الذی لہ ما فی السماوات وما فی الارض الا الی اللہ تصیب الامور۔ اور ایک جگہ پر کہا وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا فَاتَّبِعُوا وَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُلَ فَتَفَرَّقَ بِكُمْ عَن سَبِيلِهِ۔ یہ راستہ کون سا؟ ایک جگہ اللہ کا راستہ، اللہ کا راستہ جو زمین و آسمان کا مالک ہے، اس کے کنٹرول میں ہے اور سب کچھ وہی جا کے ختم ہوتا ہے۔ تو لوگ کیونکہ اللہ کے راستے پہ تو کیسے چل سکتے ہیں، ہم تو مخلوق ہیں، وہ خالق ہیں۔ تو پھر ایک جگہ پہ کہلایا حضور صلی اللہ علیہ وسلم، کہو میرا راستہ، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم مخلوق ہیں اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے چل کے دکھایا، تو ہم بھی چل کے دکھا سکتے ہیں، اگرچہ کیفیت میں فرق ہو سکتا ہے۔ کیفیت تک تو کون پہنچ سکتا ہے؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم تو اعلیٰ اور عرفہ ذات ہیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم مقام تک تو کون پہنچ سکتا ہے؟ لیکن آپ نے جو راہ دی ہے اس راہ پر ہر ایک چل سکتا ہے۔ اگر نہیں چل سکتا تو پھر حکم نہیں دیا جاتا، لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا، آدمی کو اتنا ہی حکم دیا جاتا ہے جتنا اس کے بس میں ہے، طاقت سے باہر اللہ کی طرف سے کوئی حکم نہیں ہوتا۔ اس لیے راستہ، اب راستہ بھی مل گیا، توشہ بھی ہو گیا، سواری بھی مل گئی، راستہ بھی مل گیا، لیکن سفر میں ایسے ساتھی چاہیے جو تعاون کریں، جو ہاتھ پکڑیں اور ہنستے کھلاتے منزل تک پہنچا دیں، اس کے بغیر سفر پورا کامیاب نہیں ہوتا۔ اس لیے جتنے تفریح کرنے والے ہیں ان کو دیکھ لو، جب تفریح میں جانا ہوتا ہے تو یہ ٹکڑی بنا دیں، ٹیم بنا دیں دوستوں کی، اور پھر چھانٹتے ہیں، کیا چھانٹتے ہیں، چھانٹتے ہیں کہ نہیں، کہ بھائی یہ ہمارے مزاج کا ہے، یہ ہمارے ساتھ مل سکتا ہے، کل مل جائے گا، اس کو لو، اور کوئی ایسا ساتھی کہ بھائی اس کو مت لو، ذرا سفر کرکرا ہو جائے گا، کیا کہتے ہیں، تو اچھے ساتھیوں کو لیتے ہیں تاکہ منزل مقصود تک پہنچیں۔ اور آج تو ہماری تفریح کیا ہوتی ہے، اللہ ہمیں معاف کریں، باطل نے ہمیں وہاں لے جا کے کھڑا کیا ہے کہ ہمیں اپنی بھی نہیں پڑی ہے، انٹرنیٹ کے راستے سے، موبائلوں کے راستے سے، پتہ نہیں امت کہاں جا رہی ہے، کہاں جا رہی ہے۔ باطل نے ایک ایسا حربہ استعمال کیا ہے امت کے جوانوں کو برباد کرنے کے لیے، اس حربے میں باطل کامیاب ہو گیا۔ اس حربے سے وہی بچ سکتا ہے جس کے دل میں خوف خدا ہے اور فکر آخرت ہے، وہ اس حربے سے بچ سکتا ہے، ورنہ اس حربے سے بچانے والی کوئی طاقت نہیں ہے۔ انٹرنیٹ کی خرافات سے، موبائلوں کی خرافات سے اور اس کی بدتمیزیوں سے وہی آدمی بچ سکتا ہے جس کو اللہ کے سامنے کھڑے ہونے کا یقین ہے، وہی بچ سکتا ہے، اور اللہ کی ناراضگی کا اسے خوف ہو سکتا ہے تو اس میں وہی کام لے گا جو ضرورت کا ہے، اس کے آگے وہ فرقے گا بھی۔ اس لیے میرے محترم بزرگوں اور دوستوں، یہ کس کا راستہ لینے کے لیے کہا گیا، کس کا راستہ؟ اس میں ہمیں تخصیص کی گئی دوسری جگہ قرآن کی تفسیر میں، وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ
والشہداء والصالحین وحسن اولئک رفیقا. کن کی راہ لو، کن کا راستہ، کہا جن پر اللہ کا انعام ہوا ہے وہ کون ہے؟ کہا وہ نبی ہیں. وہ کون ہے؟ کہا وہ صدیق ہے. کہا وہ کون ہے؟ کہا وہ شہداء ہیں. وہ کون ہے؟ کہا وہ نیک لوگ ہیں. کہا ان کو اپنا ساتھی بناؤ، ان کے ساتھ اپنی اٹھک بیٹھک کرو اور ان کو اپنا ہمراز بناؤ اور اپنا رازدار بناؤ. ان سے اپنی باتیں کہو تو تمہیں رہبری ملے گی، اور ان سے بیٹھک اٹھک کرو تو ایمان محفوظ ہو جائے گا، عبادتیں محفوظ ہو جائے گی، ہماری معاشرت صحیح ہو جائے گی، ہمارے معاملات صحیح ہو جائیں گے اور ہمارے اخلاق درست ہو جائیں گے. اس لیے ہمیں حکم دیا گیا ہے ان کے ساتھ رہنے کا. یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین. اے ایمان والوں، اللہ سے ڈرو، اللہ سے ڈرو. یہ ڈر جب تک پیدا نہیں ہوتی اس وقت تک آدمی اعمال میں پختہ نہیں ہو سکتا. اس کو حال کہتے ہیں، حال. کہ کامیابی کے لیے تین چیزوں کی ضرورت ہے، ایمان، عمل اور حال. یہ خشیت پیدا ہو گئی، خوف خدا، فکر آخرت پیدا ہو گئی تو یہ حال آدمی کو اعمال پر کھڑا کرے گا اور برائی سے بچائے گا. اگر یہ چیز نہیں ہے تو یوں کہیں کہ جب بات سنی عمل کیا اور بات کا موقع نہیں، عمل گیا، ماحول ہے کیا اور ماحول گیا ختم. یہ ماحول کے تابع بن کر کیجئے گا. اور اگر یہ خوف خدا اور فکر فاخرت آ گئی تو یہ صحیح راستہ اختیار کرے گا. اس لیے ان کے پیچھے چلنے کا حکم ہے. نبیین، ان کی تعلیم لو، صدیقین کی تعلیم لو، شہداء کی تعلیم لو، اور نیک اور اچھے بھلے لوگوں کے ساتھ اٹھو بیٹھو، ان کی تعلیمات پر چلو. تو ایسے دوست بناؤ تو سفر آسانی کے ساتھ منزل تک پہنچ جاؤ گے. پھر اس کے بعد آگے کہا کہ آدمی جب سفر کرتا ہے تو لٹیرو سے، ڈکیٹو سے، قزاقو سے اپنا آپ کو بچاتا ہے. کہ ایسا کوئی لٹیرا نہ نظر رکھ رہا ہوں بیگ میں کیا ہے، ہاتھ میں کیسی گھڑی پہنی ہے، اور پیجامے کے جیب میں کیا رکھا ہوا ہے، اور بنیان کے جیب میں کیا رکھا ہوا ہے. کہا کو ایسے لٹیرے اور ایسے اچک کے ساتھ نہ ہو جائیں. اگر یہ اچک کے ساتھ ہو گئے تو منزل خطرے میں پڑ جائے گی، منزل خطرے میں پڑ جائے گی. اس لیے اللہ کہہ رہے ہیں غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. اے اللہ، اے اللہ، ان لوگوں کا راستہ دکھا دے جن پر تیرا انعام ہوا، نہ کہ ان کا جن پر تیرا غضب ہوا ہے اور جو راستے سے بھٹک گئے ہیں. ارے قرآن کا انداز بھی بڑا نرالا ہے. میں ایک مفسرین کی تقریر سن رہا تھا سورہ فاتحہ پر، تو 7.5 گھنٹے تک تفسیر الحمد شریف کی بیان ہو رہی تھی. کیا قرآنی علوم ہے، کیا قرآنی علوم ہے. شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ نے قل ھو اللہ پر 3 سال بیان دیا. کتنے سال؟ 3 سال. قل ھو اللہ احد، اللہ الصمد، لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد. آخر میں یوں فرمایا ولی اللہ کا علم ختم ہو گیا، قرآن کا علم باقی ہے. یہ قرآن کا اعجاز ہے، یہ قرآنی علوم ہے. پھر آگے کہہ گیا اے اللہ ان لوگوں کے راستے پر نہیں جس پر تیرا غضب ہوا. وہ کون ہے جن پر غضب ہوا؟ کون ہے کہ جو انبیاء کا مقابلہ کرنے لگیں اور جو اللہ کا مقابلہ کرنے لگیں اور مخلوق خدا کو غلط رہبری کرنے لگے اور مخلوق خدا کو تقسیم کرنے لگیں اور ان میں پھوٹ ڈالنے لگیں، ان میں اختلاف ڈالنے لگیں. کہ ان لوگوں کے راستے سے بچنا. وہ کون ہیں، وہ کون ہیں؟ کہا وہ موسیٰ علیہ السلام کے ماننے والے ہیں، وہ نبیوں کی اولاد ہیں. کون ہیں؟ موسیٰ علیہ السلام کے ماننے والے ہیں، نبیوں کی اولاد ہیں. اور وہ ہے کہ جن کے لیے آسمان سے من و سلوا اترا تھا، بادلوں نے سایہ کیا تھا اور پتھر میں لکڑی مارے تھے تو 12 چشمے جاری ہوئے تھے، اور یہ موج مستی سے کھا رہے تھے، پی رہے تھے. پھر شکایت کی ہمارے کپڑے میلے ہو رہے ہیں، تو اللہ سے دعا کی تو اللہ نے کہا میلے نہیں ہوں گے. تو 40 سال تک کپڑے بھی میلے نہیں ہوئے، 40 سال تک
کپڑے بھی میلے ہوئے ہیں، موسیٰ ہمارے بچوں کے کپڑے تنگ پڑے ہیں، اللہ سے دعا کی تو فرمایا اب کپڑے تنگ بھی نہیں پڑیں گے، جیسے بچے بڑھتے جائیں گے ایسے کپڑے بھی بڑھتے جائیں گے۔ یہ تو انعامات ہوئے اس خالق کے کائنات کے، اور انہوں نے کیا کیا ہے، انہوں نے ایک ایک دین میں 36 نبیوں کو قتل کیا ہے، انہوں نے علماء کی مخالفتیں کی ہیں، اور انہوں نے مخلوق خدا کو تقسیم کیا۔ وہ ان کا راستہ مت بتانا، ان کے پاس علم تھا، علم تھا لیکن تکبر میں آ کر کے ان کا علم فسق سے مل گیا، ان کا علم تقوی سے نہیں ملا۔ اس لیے قرآن کہتا ہے ولیکن اکثرهم فاسقون، ان میں کے اکثر فاسق ہے، ان کا علم تقوی سے نہیں ملا، ان کا علم فسق سے ملا، تو اس علم نے ان کو راہ نہیں دکھائی۔ بھائی ان کا راستہ مت لینا، ان کا راستہ نہیں لینا، تو علم کے باوجود یہ گمراہ ہو گئے، کہ اس لیے کہ تکبر پیدا ہو گیا۔ اس لیے قرآن نے کہا ہے سأصرف عن آیاتی الذین یتکبرون فی الارض بغیر وإن یروا کل آیۃ لا یؤمنوا بها وإن یروا سبیل الرشد لا یتخذوا سبیلا وإن یروا سبیل الغی یتخذوا سبیلا۔ یہ تکبر میں پھنس گئے، اور ان کو صحیح راستہ بتایا تو اس کو نہیں لیا، اور برا راستہ تو اس میں چمٹ گئے۔ اس لیے میرے محترم دوستو ہمیں کہا گیا ہے کہ بھائی دیکھو علم ویسا حاصل کرو جو علم تمہیں تقوی سے ملا دیں، تمہیں خیر سے ملا دیں، تمہیں بھلائیوں سے ملا دیں، تمہیں اچھائیوں سے ملا دیں۔ تو اس لیے کہا ایسے لوگوں کا راستہ مت لینا، اور پھر آگے والضالین کہہ کر کے بتایا گیا ہے کہ اللہ ہمیں ان لوگوں میں سے بھی مت بنانا کہ جنہوں نے علم حاصل نہیں کیا اور جہالت میں بھٹک گئے، جہالت میں بھٹک گئے۔ ایسا علم بھی نہیں چاہیے جو علم ہمیں فسق سے ملا دیں، اور ایسی جہالت بھی نہیں چاہیے کہ جو جہالت سے ہم گمراہ ہو جائیں۔ آج میرے محترم دوستوں جہالت کا دور دورہ ہے، جہالت کا دور دورہ ہے، اگرچہ اخبارات بڑے ہوئے تعلیم کے اعلانوں سے، اخبارات بڑے ہوئے ہیں تعلیم کے نعروں سے، لیکن اس سے جہالت پھیل رہی ہے۔ علم کہاں پھیل رہا ہے؟ علم پھیل رہا ہے۔ ارے اس سے پہلے جب جہالت تھی واقعی میں تو ہمدردیاں کتنی تھی، اور آج جس علم کے نعرے ہیں اس علم کے بعد جہالت پھیل رہی ہے۔ تو جس کا نام فن تھا اس کو علم سے تعبیر کر لیا، امت نے کتنی بڑی غلطی کی ہے اور کتنی بڑی تحریف کی ہے، اسی لیے آدمی گمراہ ہو رہا ہے۔ تو یہ دونوں کا ساتھ مت لینا۔ اسی لیے دیکھو اللہ تعالیٰ نے ایک کتاب اللہ اتاری ہے، اور اس کے ساتھ رجال اللہ کا بھی اہتمام کیا ہے۔ اللہ نے کتابیں بھی اتاری اور نبی بھی بھیجے، اور پھر نبی کا سلسلہ بن ہو گیا، تو پھر قیامت تک علماء کی جماعت رہے گی، قیامت تک رہے گی۔ یہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا معجزہ ہے، کیوں قرآن ہمیشہ رہے گا، اس کی قرآن کی حفاظت کرنے والے ہمیشہ رہیں گے۔ میں اپنی طرف سے نہیں کہتا، بہت بڑے آدمی نے بات کہی ہے، مولانا ادریس صاحب کا اندلوی نے معارف القرآن میں، مولانا ادریس صاحب نے کہا علماء کی جماعت قیامت تک رہے گی۔ اگر علماء کی جماعت قیامت تک نہیں رہتی ہے تو پھر دنیا میں دین کا نام و نشان بھی نہیں رہے گا، پکی ٹکی بات ہے۔ تو اس لیے اللہ نے کتاب اللہ اتاری، اس کے ساتھ رجال اللہ اتارے، تو ہم خالی کتاب اللہ پر بھروسہ کر کے بیٹھ جائے اور رجال اللہ کو فالو نہ کریں تو بھی ہم صحیح راستے پر نہیں آ سکتے، اور خالی رجال اللہ کو پکڑ لیں اور کتاب اللہ کا فالو نہ کریں۔ بھائی ہم کو اس مولوی صاحب نے کہہ دیا، فلاں بزرگ نے یہ کہہ دیا، فلاں نے یہ کہہ دیا، اب ہم کو کرنا ہے۔ وہ کہیں کہ کھڈے میں پڑھو تو کھڈے میں پڑھیں گے نا، شریعت کے مطابق دین کے مطابق ہے السلام علیکم، مگر نہیں ہے تو ہم کو اللہ نے کہا کس کی بات چلے گی، اللہ اس کی رسول کی چلے گی، اس کے مطابق ہے تو سب کی چلے گی، اور اس کے مطابق نہیں ہے تو کسی کی بھی نہیں چلے گی۔ اس لیے یہودیوں نے رجال اللہ کو چھوڑا، اس کو چھوڑا، رجال اللہ کو، نبیوں کو چھوڑا اور اچھے علماء کو چھوڑا، اس لیے وہ برباد ہو گئے، برباد ہو گئے۔ ان کے علم نے ان کی غلط رہ بنی کی، ان کی کتاب نے ان کی غلط رہ بنی کی، اس لیے کہ فساد ان میں آیا، کتاب میں نہیں، اس لیے کتاب میں تحریف ہو گئی، تو تحریف شدہ کتاب میں رہبری تو غلطی ملے گی،
اور نصارہ نے کتاب اللہ کو چھوڑ دیا اور رجال اللہ کو اپنایا، ان کے پادریوں نے اور ان کے رہبان نے جو کہا اس پہ کر گزرے، اتخذوا احبارهم ورهبانهم اربابا من دون اللہ، انہوں نے اپنے پادریوں کو اور انہوں نے اپنے رہبان کو اللہ بنا دی اللہ کو چھوڑ کر۔ جب آزادی اپنے حاکم آئے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے کہنے لگے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، قرآن نے یہ کہا اتخذوا احبار و رہبان اربابا من دون اللہ، انہوں نے رہبان کو اور پادریوں کو اور ان کو ان کے علماء کو اللہ بنا دیا اللہ کو چھوڑ کے، تو ہم نے تو نہیں بنایا، کیا کہہ رہے ہم نے تو نہیں بنایا، اور قرآن یہ کہہ رہا ہے۔ کہا بتاؤ تمہارے پادری جو کہتے جس کو حلال اس کو تم حرام، حلال کہتے ہو کہ نہیں؟ کہا کہتے۔ کہا جن کو حرام کہتے تم حرام کہتے ہو؟ کہا کہتے۔ تو یہی تو ہے، کیا یہی تو ہے، ان کو ارباب بنانا، رب بنانا۔ تو اس لیے میرے مستقبل دونوں چیزوں کی ضرورت ہے، شریعت و سنت کو لینا ہے تو پھر کتاب اللہ کو دیکھنا، رجال اللہ کو دیکھنا، کہ جن رجال اللہ نے قرآن اور حدیث کی تشریح اس انداز سے کی ہے جو ہمارے اسلاف تک پہنچتی ہے، بزرگوں تک پہنچتی ہے، صحابہ تک پہنچتی ہے، اس کے مطابق ہے، تو پھر ہمیں اس میں پشو پیش نہیں کرنا، اور اگر نہیں پہنچتی ہے تو پھر کہا السلام علیکم، ہم اپنی آخرت خراب نہیں کر سکتے۔ تو میرے محترم بزرگوں دوستوں، اللہ نے یہ پروگرام دیا ہے، کیا دیا ہے پروگرام، پانچ چیزیں ہو گئی، توشہ لینا، اعتماد کی سواری لینا، اور راستہ لینا، اور دوست اچھے بنانا، اچھوں کی صحبت اختیار کرنا، اور برو سے اپنے آپ کو بچانا۔ اگر اس پروگرام پر ہم چلنا چاہتے ہیں اور اس پروگرام پر اپنی زندگی کو لانا چاہتے ہیں اور امت کو اس پر لانا چاہتے ہیں، تو اللہ نے اس زمانے میں دعوت و تبلیغ کی ایک محنت دی ہے سادہ، اس میں ہمیں لگنا چاہیے، بغیر کسی اور شعبے پر انگلی اٹھائے ہوئے، بغیر تنقید کیے ہوئے، بغیر کیے ہوئے، دیکھو یہ عمومی راستہ ہے، اس عمومی راستے سے خصوص تک پہنچنا ہے، اور اس عمومی محنت کی اس زمانے میں بہت ضرورت ہے۔ دنیا کا ایک عمومی بگاڑ ہے جو میں اشارے میں کہہ گیا، عمومی بگاڑ کہہ گیا کہ نہیں بھائی، یہ انٹرنیٹ ہے، آج تو لوگ علم انٹرنیٹ سے حاصل کرتے ہیں، کیسے حاصل کرتے ہیں؟ انٹرنیٹ سے۔ ارے انٹرنیٹ سے کوئی علم حاصل کیا جاتا ہے؟ اور وہ بھی وہ لوگ جن کو دین کے مبادی نہیں معلوم، جن کو اصول نہیں معلوم، اب یہ ان کا بیان سنتے ہیں وہ کچھ کہتا ہے، دوسرے کا کہتے ہیں وہ کچھ کہتا ہے، اب آ کر کے دوسرے سے کہتے ہیں ارے یار اس نے تو ایسا کہا، یہ ایسا کہتے ہیں، اب یہ پڑ گئے شک میں۔ اب وہ انٹرنیٹ سے تو وہ دیکھے گا کہ جس کو تمام علوم پر مہارت ہے، پھر وہ اس میں سے چھانٹے گا کہ اس نے اسلام کے خلاف کیا بولا ہے، اس نے اسلام کی موافقت میں کیا بولا ہے، ان کے اس وقت کیا پروگرام چل رہے اسلام کو مٹانے کے اور مسلمانوں کو برباد کرنے کے، تو اس میں سے وہ چیز لے گا، لیکن کون لے گا کہ جس کے پاس علوم ہے وہ لے گا، میں اور آپ انٹرنیٹ سے کیا علم لیں گے، میں اور آپ تو اپنا جو کچھ ہے اس کو بھی برباد کر دیں گے۔ کتنے لوگ برباد ہو رہے ہیں، ہمارے پاس آتے ہیں، ہم نے آج اس میں یہ دیکھا، آج ہم نے اس میں یہ سنا، ارے اللہ کے بندے کیوں دیکھا اور کیوں سنا؟ کیا اللہ اور اس کے رسول نے تمہیں کوئی ترغیب دی تھی؟ جس چیز کی ترغیب دی تھی وہ تو کرتے نہیں ہیں، اور جس نے نفس نے جو ترغیب دی وہ کر لیے، تو نفس کی ترغیب پہ چلنے والا کبھی راہ راست پر آتا ہے؟ کبھی نہیں آ سکتا۔ اس لیے میرے محترم دوستوں، یہ سیدھا سادہ راستہ ہے، اور عمومی بگاڑ ہے، عمومی بگاڑ کے دور کرنے کا راستہ عمومی محنت ہے۔ جب تک دنیا میں عمومی محنت نہیں ہوگی، اس وقت تک دنیا کا عمومی بگاڑ دور نہیں ہوگا، دور نہیں ہوگا، دور نہیں ہوگا۔ اس لیے میرے محترم دوستوں، اللہ جل جلالہ من والو نے اس محنت میں یہ پیغام بھی رکھا ہے اور یہ پروگرام بھی رکھا ہے، میں اپنی طرف سے نہیں کہتا، قاری طیب صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے اس کو تفصیل سے بیان کیا ہے، تو یہ پروگرام بھی اس میں ہے اور اس میں پیغام بھی ہے۔ اب اس کو جو جتنی اخلاص کے ساتھ، للہیت کے ساتھ، تمام شعبوں کو پانی پہنچانے کی نیت سے لگتا چلا جائے گا اور اس کو لیتا چلا جائے گا، اللہ اس کو وہاں تک پہنچائیں گے جس کا تصور نہیں ہو سکتا۔ لیکن شرط یہ ہے کہ جیسا
ہمارے بڑوں نے مولانا الیاس صاحب نے اور مولانا یوسف صاحب نے اور حضرت رحمت اللہ علیہ نے جو ہمیں ایک نہج دیا تھا، مجھے معلوم ہے کہ میں نے سال لگایا، اور سال لگانے کے دوران میں میں نے حضرت جی رحمۃ اللہ علیہ کو دیکھا، وہ ایسی مختصر سی بات میں حدیث و سنت کو ایسا بیان کرتے تھے کہ دل میں ایک ولولہ اور جوش اس محنت کو کرنے کا پیدا ہوتا تھا، اور وہ علماء سے ایسا جوڑتے تھے اور ایسا حاضر ہوتے تھے۔ مجھے یاد ہے مفتی محمد الحسن صاحب جب نظام الدین میں آئے تو حضرت جی رحمۃ اللہ علیہ کسی کے لیے اپنا مسند نہیں چھوڑتے تھے، لیکن جب مفتی محمد الحسن صاحب آ گئے تو آپ نے اپنا مسند چھوڑ دیا، ان کو بٹھا دیا، یہ مقام تھا اور یہ ان کی تائیداتیں تھیں اور ان کا یہ برتاؤ تھا۔ تو حضرت جی سے اتنی محبت ہو گئی تھی کہ روز مغرب کے بعد وہ اسی طرح مطالعہ کرتے، اتنی کمزوری کی حالت میں بھی سنت کے مطابق بیٹھ کر کے، جیسے ہی بیٹھا جاتا سنت کے مطابق ایسا وہ یوں بیٹھ کر کے وہ حیات الصحابہ مغرب سے عشاء تک دیکھتے تھے، تو میں جا کر کے ان کا چہرہ دیکھ کے آتا تھا، اور ایسا لطف آتا تھا، ایسا مزہ آتا تھا۔ تو میرے محترم بزرگ دوستوں، کیونکہ جب آدمی اس چیزوں کی رعایت کے ساتھ تو ہر ایک کی آنکھ کا تارا بنے گا اور ہر ایک آدمی اس کا تعاون کرے گا اور ہر ایک سے مدد پہنچے گی، تو اس نیت سے اس کام میں جو بھی لگے گا اللہ اس کی بھی اصلاح کریں گے، اللہ اس کے گھر والوں کی بھی اصلاح کریں گے اور اللہ اس کے محلے والوں کی بھی اصلاح کریں گے، اللہ اس کی دنیا بھی بنائیں گے، اللہ اس کی آخرت بھی بنائیں گے۔ لیکن دنیا بنانے کے لیے ہمیں نہیں کرنا، دنیا بنانے کے لیے ہمیں نہیں کرنا، آخرت کو سامنے رکھ کر کے کرنا۔ تو یوں کہیے سایہ تو ساتھ میں ہی آ جائے گا، سائے کو پکڑنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اب موقع نہیں آگے، پھر جو اہدنا الصراط المستقیم کہا تھا اس کو تھوڑا سا آگے کہہ دوں، تو یہ کہ تم نے جو مانگا تھا اللہ سے اہدنا الصراط المستقیم، تو اللہ آگے کہہ رہے ہیں ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین، کہا یہ لو کتاب، اس میں کوئی شک نہیں ہے، کتاب میں تو کوئی شک نہیں ہے، لیکن کسی کے دماغ میں اگر کجی ہے اس کے دماغ میں شک ہو سکتا ہے، لیکن کتاب میں نہیں ہے۔ کیا بات، کتاب میں نہیں ہے، پھر کہہ دیا کس کے لیے ہدایت ہے؟ یہ کتاب کس کو آگے بڑھائے گی کہ جس میں کھٹکا لگا ہوا ہو، میرا کیا ہوگا، میرا کیا ہوگا، میرے گھر والوں کا کیا ہوگا، میرے بستی والوں کا کیا ہوگا، امت کا کیا ہوگا، انسانیت کا کیا ہوگا، جس میں کھٹکا لگ جائے کہ یہ قرآن قدم قدم پر اس کی رہبری کرے گا۔ تقوی کے معنی کھٹکے کے ہیں، لغت میں دیکھ لیے جاوے ہیں بھائی، کھٹکے کے ہیں، کھٹکا آدمی کو لگ جاتا ہے تو آدمی راستہ بدل لیتا ہے، صحیح راستے پر آ جاتا ہے۔ کس کو کھٹکا لگ گیا، کہ وہ کھٹکا کس کو لگتا ہے، الذین یؤمنون بالغیب، جو غیب پر یقین لاتے ہیں، غیب پر یقین لاتے ہیں۔ اور پھر آگے یوں فرمایا، یہ نماز کو قائم کرتے ہیں، نماز پڑھتے نہیں، نماز کو قائم کرتے ہیں۔ قائم کرنا پڑھنا دونوں میں فرق ہے، ہم لوگ قائم کرتے ہیں، ہم لوگ نماز پڑھتے ہیں، قائم نہیں کرتے۔ قائم کہتے ہیں اس کی تمام شرائط حدود کی رعایت کے ساتھ نماز کو پڑھنا، آج سے نیت کرو انشاءاللہ سیکھ کر کے ایسی نماز پڑھیں گے، ایسی پڑھیں گے سیکھ کر کے۔ علماء سے بتاؤ، آج تو لوگ گھبراتے ہیں، علماء سے جا کے کہیں گے ہماری نماز ذرا دیکھو نا، نماز سنو، کہیں گے اتنے دن چار چار مہینے تو نے لگائے تو کیا کیا، بولے کوئی مولوی ایسا نہیں کہے گا، انشاءاللہ نہیں کہے گا، سمجھے بھائی، کوئی کہے گا چار مہینے میں طلب پیدا ہو گئی، چلے میں طلب پیدا ہو گئی، اللہ تیری طلب کو اور بڑھا دے، اسی دعا دیں گے۔ کیوں؟ اس لیے کہ ان کے سامنے حدیث ہے، حضور نے فرمایا استغوثوا خیرا، حضور صاحب فرما دیں میرے سے وصیت لے لو خیر کی، کہ تمہارے پاس لوگ علم سیکھنے آئیں گے دور دور سے، ہاں دین سیکھنے آئیں گے، ان کے ساتھ نرمی کا برتاؤ کرنا، ان کے ساتھ اچھائی کا برتاؤ کرنا، خیر کا۔ تو انہوں نے حدیث سن رکھی ہے تو پھر تانا تھوڑی دیں گے، تو تانے سے مت گھبرانا، سمجھے بھائی، تانے سے نہیں گھبرانا۔ لیکن جب عمر بڑی ہو جاتی ہے، عمر بڑی ہو جاتی ہے تو پھر آدمی کو یہ چیزیں دل میں کھوٹ آنے لگتی ہے، ارے کیا کہیں گے، اتنی عمر ہو گئی، اتنی عمر ہو گئی، ارے کیا ہو گیا، آج ندامت ہوئی ہے۔ اس لیے توبہ کا دروازہ کب تک ہے، کب تک ہے بھائی بولو، جب تک کہ گر گرا نہ آئے، اور جب تک کہ سورج مشرق سے مغرب سے نہ نکلے تب تک ہے نا۔ تو پھر جب وہ اس وقت تک ہے تو سیکھنا کب تک ہے، پھر ڈرنے کی کیا ضرورت ہے، 80 سال کی عمر ہو گئی تو کیا ہو گیا،
90 سال کی ہو گئی تو کیا ہو گیا؟ ایسی اپنی نماز بنانا، اپنی گھر والوں کی بھی نماز سننا، ہم نے نہیں سنائی تو ان کی سنتے نہیں ہے بھائی، ہم نے نہیں سنائی تو. ایک مرتبہ ہمارے مولوی ابراہیم صاحب پٹنی کہنے لگے، ہم سب بیٹھے ہوئے تھے 10-15 مولوی صاحب، کہنے لگے اچھا سچ سچ بتانا کس نے اپنی گھر والی کی نماز سنی ہے؟ کیا کہنے لگے؟ اپنی گھر والی کی نماز کس نے سنی ہے؟ تو ہم لوگ 10 کے 12 تھے، اس میں سے ماشاء اللہ 10 یا 11 نے کہا ہم نے سنی ہے کبھی، 10 یا 11 ہم نے سنی ہے. مولانا کہا ماشاء اللہ ماشاء اللہ. ابھی کہ پہلے تو بیویاں سناتی تھی، اب وہ بھی جب بوڑھی ہونے لگی تب وہ بھی نہیں سناتی، کیوں؟ اس لیے کہ بچے بڑے ہو گئے تو بچوں کے سامنے شرم آ رہی ہے. تو بھائی تنہائی میں سن لیا کرو، تنہائی میں سن لیا کرو، اس لیے کہ بچپن میں سنائی تھی اس وقت صحیح تھی، ابھی بڑھاپا گیا تو ہو سکتا ہے پھسل گئے ہو، اس لیے پھر سن لیا کرو. تو بہرحال تو یہ نماز کو قائم کرنا آج سے طے کریں، اپنی نماز کو ہمیں پڑھنا نہیں قائم کرنا ہے. اب علماء سے بتائیں کہ ہماری نماز ذرا سن لو، ذرا دیکھ لو، ہم پڑھ کے دکھاتے ہیں. تو جیسا کہیں ایک مرتبہ سے نہیں ہوگا، بار بار جائے تو انشاءاللہ ان کو بھی کام مل جائے گا اور ہماری بھی نمازیں درست ہو جائے گی، ہماری بھی نمازیں درست ہو جائے گی. پھر اس کے بعد آگے کہتے ہیں مما رزقنا من فکون، جو اللہ نے دیا اس میں صدقہ خیرات کر لو، زکوٰۃ دینے کی تو زکوٰۃ دے دو. یعنی یہاں بدنی عبادت بھی بیان کی، مالی عبادت بھی بیان کی، پھر آگے آخرت کو بیان کر رہے ہیں، کیا قرآن کو بیان کر رہے ہیں، جو اتارا پہلے جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر اترا اس پر یقین رکھتے ہیں لوگ، جن میں کھٹکا ہے نا وہ سب نبیوں کو مانتے ہیں، کسی نبیوں کو مستثنا نہیں کرتے. ہاں پیروی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی کرتے ہیں، پیروی کس کی کرتے ہیں؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی کرتے ہیں. اور پھر آگے وہ بالآخر یوقنون، اور آخرت پر ان کو یقین ہے، یا یوقین لائیں اور وہاں پر یومین لائیں. قرآن کا انداز دیکھو، اس لیے کہ ایمان کے مقابلے میں تکذیب ہے اور تردد کے مقابلے میں اقامہ ہے، یوقنون ہے کہ تردد نہیں ہے، جانا ہے. تو اگر یہ ہو گیا تو کیا ملے گا؟ اولئک علی ہدی من ربہم و اولئک هم المفلحون، کا دنیا کا نقد فائدہ یہ ہدایت پر ہے، ان کو کوئی گمراہ نہیں کر سکتا اور کوئی ان کو پتلی گلی میں نہیں لے جا سکتا. کیا بھائی؟ پتلی گلی میں کوئی نہیں لے جا سکتا، ان کو بہکا نہیں سکتا، نہ کوئی غلط اور نہ کوئی دین کے لبادے میں آ کر کے بہکا دے گا، یہ بھی نہیں ہو سکتا. اگر ان چیزوں کی رعایت کے ساتھ چلے تو کہا یہ نقد فائدہ ہدایت پر ہے اور کامیابی کا وعدہ، اور پھر یہ فلاح کو پائیں گے، کامیابی پائیں گے. کہاں کی؟ علماء نے لکھا ہے دنیا کی بھی اور آخرت کی بھی. اس لیے میرے محترم دوستوں، اللہ تعالیٰ نے سادہ کام دیا ہے، اس سادہ کام میں بڑے گہرے اصول ہیں اور بڑی گہری بنیادیں ہیں، ان کی رعایت کے ساتھ اگر ہم چلیں گے تو اللہ تعالیٰ ہمیں دنیا میں بھی کامیاب کریں گے، آخرت میں بھی کامیاب کریں گے. اس لیے سب تیار ہے بھائی؟ اب کھڑے ہو کر کے اپنے ناموں کو پیش کرو. اب ہمت کرے ماشاء اللہ. ابھی 2 ماہ کے درمیان کے اندر ماشاء اللہ ہمارے 4 حلقہ والوں نے تقاضے لیے تھے کہ گجرات کا مشورہ جو ہے 23, 24, 25 کو ہونے والا ہے، اس کے پہلے پہلے جو ہے ان سارے تقاضوں کو ہمیں پورا کرنا ہے. دیکھو وقت دیا جائے گا، وہ تھوڑی تشریف رکھے ماشاء اللہ، ہر ایک کو ٹائم دیا جائے گا. اور کل صبح میں کارگزاری کا ہمارا مشورہ بھی ہے اسٹیشن والی مسجد کے اندر میں، یعنی ان 4 حلقوں والوں کو جو ہے ذمہ داروں کو وہاں پہنچنا ہے اور وہاں اپنی کارگزاری بھی سنانی ہے کہ 2 مہینے کے درمیان کے اندر میں 3 دن کی مردوں کی جماعت کتنی نکلی، 3 دن کی مسورات کی جماعت کتنی نکلی، اسرے کے اعتبار سے کتنی نکلی، 4 مہینے اور چلے کے اعتبار سے مردوں کی جماعت کتنی نکلی، یہ ساری کارگزاری وہاں پر ہوگی 2 مہینے کے درمیان. یہ کارگزاری کی پرچی ہے نا جو وہاں پر لے کر پہنچنا ذمہ داروں کو. دوسرا تقاضا یہ ہے کہ بقرعید کے بعد بہت ساری مسجدوں نے چلے چلے کی جماعتیں لکھوائی تھی، ان شاء اللہ ہم بقرعید کے بعد اپنے یہاں سے ایک جماعت چلے کی روانہ کریں گی. وہ کہتے ہیں 4 مہینے کی جماعت روانہ کریں گی، تو ہمت کر کے شادی بولنا شروع کریں. بقیہ مسئلہ ہمارے مدرسے کے طلبہ کرام جو ہے ان کے مدرسوں کے اندر سے 24 گھنٹے کی جماعت نکلتی رہتی ہے، وہاں بھی یعنی اپنے مدرسے کے اپنے نظام بناوے.
اور ہر رمضان ماشاءاللہ چلے کی جماعت بنتی ہے ہر مدرسے سے. ابھی ماشاءاللہ بقرعید کی چھٹیوں کے اندر میں کافی جماعتیں 10 دن کے اللہ کے راستے میں روانہ ہوئی ہیں. ایسا نہیں کہ چلو بھائی بقرعید کو چھوڑ کے اللہ کے راستے میں جائیں گے تو ہم کو گوشت کھانے کے لیے نہیں ملے گا, بلکہ جو گھر کی قربانی چھوڑتا ہے اللہ اس کو بہت اچھا کھلاتے ہیں مجھے. تو اس کے لیے ماشاءاللہ ہر بقرعید کے موقع پر مدد سے جماعتیں نکلتی رہتی ہیں اس طرح کی, جس کے اندر بھی اس کی فکر کرے بھائی, جس نے بولنا شروع کرے جماعتیں ماشاءاللہ پتا جلدی جلدی بتا بھائی. ہر پتی دوارا نے ارادے کیا اپنے ارادوں کو ظاہر کر لے جلدی سے جی کھڑے ہو کے بولے ماشاءاللہ. علی گڑھ سے جماعت اللہ قبول فرما. اور بولے ماشاءاللہ اور بتاؤ. ہر مسجد سے ماشاءاللہ جماعتیں بنی ہوئی ہیں, وہ کھڑے ہو کے بتا رہے ہیں کیا کرنا ہے اپنا بتاؤ جلدی جلدی بتاؤ ماشاءاللہ. کشمیری مسجد شیخ جماعت اور بولے ماشاءاللہ. زکریا شیخ جماعت اور بتاؤ ماشاءاللہ اور بتاؤ. مرکز سے 2 جماعتیں 1 جماعت اللہ آسان فرمائے قبول فرمائے اور بولے ماشاءاللہ اور بولے. نور شیخ جماعت اللہ قبول فرماوے آسان فرماوے مدد فرماوے اور بولے ماشاءاللہ اور بولے اور ہمت کریں جی. بہت ساری مسجدوں میں جماعتیں بنی ہوئی ہیں ماشاءاللہ. بقرعید کے بعد نکالنے کا لوگوں نے طے کیا تھا, ابھی اس کو تازہ کرنا اور جا کے وصول کر کے روانہ کرنا اور کیا کرنا بھائی. یہ 23 تاریخ کے مسئلے کے پہلے پہلے ساری جماعتوں کو روانہ کر دینا ہے. اگر تیار ہے روانہ کرنا ہے اور اس کو کارگزاری میں لے لینا ہے. اور اشرے کی 2 جماعتیں ہماری باقی ہے ابھی. یہ 2 نمبر والے بھی کہہ رہے ہیں 4 نمبر والے بھی کہہ رہے ہیں, وہ جماعتیں بھی 21 کو روانہ ہو جاوے تاکہ وہ مشورے میں گنی جائے گی. پورے ضلع کے اعتبار سے 10 جماعتیں لکھوائی تھی, ماشاءاللہ 8 جماعتیں بنی ہوئی ہیں, اس میں 7 جماعتیں روانہ ہو گئی, جماعت روانہ ہو رہی ہے, ابھی 2 جماعتیں باقی ہے. ساتھی اس بات کی فکر کریں بھی کریں گے ساری. اور جو ہمارے جو اسکول کے طلبا جو ہمارے وہ حیا علیہ السلام کی طرف جو وہاں پر جمع ہو جاوے وہ ان کی تھوڑی سی کارکردگی ہو جائے گی. اور انشاءاللہ یہ سارے جتنے طلبا آئے ہوئے ہیں اسکول کے ان کو بھی علیہ سیرت دفاع کی تعلیم کے بعد انشاءاللہ ان کی دعوت ہے یہاں پر. باقی اور ساتھیوں کو بھی دعوت ہوا تھا, مدرسے کے طلبا ہے علماء کرام ہیں ان کو بھی دعوت ہے. اور سیرت دفاع کی تعلیم پر مثلا 4 حلقے جو رکھتے ہیں ان کے ذمہ داروں کو بات کہی ہوئی ہے, تو سارے ساتھی اس بات کی فکر کریں ٹھیک ہے بھائی. 80 طلبا ہو جائیں جو وہاں پر ماشاء اللہ وہاں بیٹھ کر دعا کریں, اسکول کے طلبا طرف چلے جائیں وہاں پر اور ان کے ذمہ دار ساتھی بھی چلے جائیں ماشاء اللہ ہر حلقے کے جو بنے ہوئے وہاں پہنچ جائیں ان کی حاضری بھی لے لیں اور ماشاء اللہ آگے کی ترکیب بھی دیں. دیوالی ویکیشن آ رہا ہے اس کی فکر ابھی سے کر لیں, پہنچ جاؤں جلدی سے ماشاء اللہ. گزشتہ ذمہ دار کا جمع ہو تو وہاں پہنچ جاؤں ماشاء اللہ, ان کے لیے جگہ کر دو بھائی اور ذمہ دار ساتھی پہنچ جائیں وہاں پر اور وہاں بیٹھ کر وہاں میں شامل ہوں. انشاءاللہ جماعت کھڑی ہوگی, دعا کے بعد جلدی سے فارغ ہو جائیں سر جی ضرورت. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك, اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم انا نسالك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدنيا والآخرة. يا رب صل وسلم دائما ابدا على حبيبك من زانت به رسوله. اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. ربنا اتنا من لدنك رحمه وهيئ لنا من امرنا رشدا. ربنا اتنا من لدنك رحمه وهيئ لنا من امرنا رشدا. ربنا اتنا من لدنك رحمه وهيئ لنا من امرنا رشدا. اللهم انا نسالك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب. اللهم انا نسالك من خير ما سالك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم, ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم انت المستعان وعليك البلاء.
لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. جزا الله لنا محمدا ما وعده. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.